الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقال تعالى وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میں نے جو پہلی آیت پڑھی سورہ بقرہ کی اس آیت میں ان حالات کے ایک خاص پہلو کا تذکرہ فرمایا ہے اللہ نے جن حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور اس ایمان والی جماعت کو جو بڑی قربانیوں اور محنتوں سے تیار ہوئی تھی وہ اصلی مسلمان اصلی ایمان والے اور مثالی اور نمونے کے ایمان والے تھے جو مدینہ منورہ میں ایک نمونے کا معاشرہ اور ایک مثالی سوسائٹی قائم کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے حالات کے جس پہلو کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی اس آیت میں کیا ہے وہ پہلو یہ تھا کہ وہ لوگ جن کے پاس
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اسلام آیا تھا، اور اللہ کی کتاب جن قوموں کے پاس آئی تھی، اور اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بعد آنے والے بہت سے نبی جن قوموں کے پاس آئے تھے، وہ قومیں یہ دیکھ کر کہ اب اسلام کی وہ نعمت ہم سے چھن کر عربوں کو مل گئی، ایک عربی النسل نبی اور پیغمبر کو مل گئی، یہ دیکھ کر وہ یہ جاننے کے باوجود کہ محمد وہی دین لائے ہیں جو اللہ کا اصلی دین ہمیشہ سے ہے، وہی دین لائے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام لائے تھے، وہی دین لائے ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام لائے تھے، وہی دین لائے ہیں جو تورات میں آیا تھا، وہی دین لائے ہیں جو انجیل میں آیا تھا، اور محمد بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پچھلے نبیوں سے اور پچھلی کتابوں سے میں تمہارے رشتے کو توڑنے کے لیے نہیں آیا، جوڑنے کے لیے آیا. اور میں یہاں تک کہہ رہا ہوں، اور اپنی طرف سے نہیں، اپنے اور تمہارے رب کی طرف سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ صرف مجھ پر ایمان لانے سے تم مسلمان ایمان والے نہیں ہو جاؤ گے، تمہیں پچھلے سب نبیوں اور رسولوں پر ایمان لانا، تم صرف قرآن پر ایمان لانے سے ایمان والے نہیں بنو گے، تمہیں پچھلی تمام کتابوں پر، تمام صحیفوں پر جو دنیا کے کسی بھی خطے میں بھیجے گئے خدا کے پیغمبر پر اتاری گئی ہوں، تمہیں ان سب پر ایمان لانا ہوگا، باوجود اس کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ان سے بار بار کہہ رہے تھے. مگر یہ نسلی غرور اور قومی غرور بہت بری چیز ہے. اس نے بار بار بہت سی قوموں کو سچائی کا پیغام قبول کرنے سے روک دیا ہے. صرف یہ بات کہ اب یہ جو سچائی کا پیغام ہے یہ ہماری قوم سے نکل کر کسی اور قوم کے پاس پہنچ گیا، اب ہماری نسل اور ہمارے خاندان سے نکل کر کسی اور نسل اور خاندان کو مل گیا، اس لیے ہم اس کو نہیں مانیں گے، ہم تو اس کی مخالفت کریں گے اور ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں گے کہ یہ کامیاب نہ ہونے پائے. یہ بڑی زبردست انسانی کمزوری ہوتی ہے. اسی لیے اسلام جو کہتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ قوم پرست نہ بنو، حق پرست بنو. سچائی اور حق اگر تمہارے خاندان کے پاس ہو تو اس کی قدر کرو، اور کسی اور خاندان اور کسی قوم کے پاس ہو تو اس کی قدر کرو. جس طرح سورج کسی قوم کا نہیں ہوتا، چاند کسی قوم کا نہیں ہوتا، آسمان اور زمین کسی قوم کے نہیں ہوتے، سمندر اور ہوائیں کسی قوم کے نہیں ہوتی، اسی طرح اللہ کی طرف سے انسانوں کو صاف ستھری زندگی کے اصول سکھانے والی رہنمائی بھی کسی قوم کی اجارہ داری نہیں ہوتی، کسی قوم کی پراپرٹی نہیں ہوتی، وہ تو اللہ کا تحفہ ہے. وہ کسی بھی قوم کے ذریعے سے وہ اپنے بندوں کو پہنچا سکتا ہے. محمد رسول اللہ کے ذریعے سے وہی دین، وہی تعلیمات، وہی اصول جو اس نے
آدم علیہ السلام سے انسانوں کو سکھانی شروع کی اور پوری دنیا میں مختلف علاقوں میں مختلف قوموں میں مختلف زمانوں میں مختلف زبانوں میں اس نے اپنی کتابیں بھیجیں, اپنے نبی و رسول بھیجے, اپنے پیغمبر بھیجے, سمجھانے والے سکھانے والے بھیجے. ان سب کو جو خدا نے علم دیا تھا وہی علم اکٹھا ملا کر اس کو مکمل کر کے اور ہمیشہ کے لیے اس کی حفاظت کا انتظام کر کے اللہ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا. لیکن بعض قومیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اس امتحان میں ناکام ہو جاتی ہیں. ان قوموں کے اندر ضد کا مزاج, قومی غرور, نسلی فخر, وہ اپنے آپ کو سب سے اونچا سمجھتی ہیں, سب کو اپنے سے حقیر سمجھتی ہیں, وہ اپنے آپ کو چوزن ریس سمجھتی ہیں. تو ایسی قومیں اکثر و بیشتر سچائی کو ماننے اور سچائی کو لانے والے کے احسان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دینے میں کامیاب نہیں ہوتی. یہی حالات تھے جن کا تذکرہ قرآن نے سورہ بقرہ کی اس آیت میں کیا, وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. چنانچہ وہ لوگ جن کو پچھلی کتابیں دی گئی تھیں اور پچھلے نبیوں کے ماننے کا دعویٰ کرنے والے لوگ تھے, وہ لا مذہب لوگ نہیں تھے اور ان میں مذہبیت کی بہت سی ظاہری علامتیں موجود تھیں, لیکن جو مذہب کی روح ہوتی ہے وہ اکثر ایک مدت کے بعد نکل جاتی ہے. جیسے کہ آج مجھے اس کے کہنے میں دکھ تو ہو رہا ہے, ہچکچاہٹ نہیں ہو رہی, کہ ہم دنیا کے اکثر مسلمان صرف اوپر سے مسلمان ہیں, اندر سے اسلام کا بہت کم حصہ ابھی ہمارے اندر داخل ہو سکا ہے. تو مدینے میں ان قوموں نے ایک سازش شروع کی. جب انہوں نے دیکھا کہ دن بدن ساری مخالفتوں کے باوجود یہ اسلام پھیلتا ہی جا رہا ہے اور روزانہ دنیا کی مختلف قوموں کے اچھے اچھے افراد, اچھے اچھے مرد اور عورتیں, امیر اور غریب, جوان اور بوڑھے, وہ آ کر محمد کو قریب سے دیکھ کر ان کے سچے رسول ہونے کی گواہی دے رہے ہیں, تو انہوں نے پھر یہ سازش شروع کی. کہ نئے لوگوں کو اسلام قبول کرنے سے روکنے میں تو ہم کامیاب نہیں ہو پا رہے, ہم یہ کام یہ کریں کہ جو لوگ ایمان لا چکے ہیں کسی طرح ایسی کچھ سازش کریں, ایسے حالات بنائیں کہ وہ لوگ پھر سے اسلام چھوڑ دیں. ایسے حالات پہلی بار محمد الرسول اللہ اور ان کے ساتھیوں کو جھیلنے نہیں پڑے تھے. قرآن مجید جو پوری تاریخ کا خلاصہ بیان کرتا ہے, اور یہ بھی قرآن کا بہت بڑا احسان ہے کہ دنیا میں مختلف زمانوں اور علاقوں میں جو ایسے ایسے واقعات ہوئے جن سے بہت کچھ سبق ہم سیکھ سکتے ہیں, ان واقعات کو قرآن مجید نے بڑے آتھینٹک انداز سے ریکارڈ کر دیا. چنانچہ قرآن نے یہ بتایا کہ یہ حالات صرف محمد اور ان کے ساتھیوں کو نہیں جھیلنے پڑے, ہر نبی کے زمانے میں ایسے حالات پیش آئے ہیں. سورہ ابراہیم کی ایک آیت میں نے پڑھی تھی سورہ بقرہ کی آیت کے بعد, جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ, یہ اپنے اپنے زمانوں میں
اپنے اپنے وقت کے پیغمبروں سے ان لوگوں نے جنہوں نے اپنے وقت کے پیغمبروں کو تسلیم نہیں کیا, ان کی نبوت کو نہیں مانا, انکار کا راستہ اختیار کیا, جھٹلانے کا راستہ اختیار کیا, انہوں نے اپنے وقت کے پیغمبروں سے یہ کہا کہ لَنُخْرِجَنَّكُم مِّنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا. ہم تمہیں اپنے ملک سے نکال کر رہیں گے, تمہیں ہمارا یہ ملک چھوڑنا پڑے گا. اللہ کی زمین کو اپنی ملکیت سمجھنا, اللہ کے ملک کو اپنا ملک سمجھنا, یہ اسی زمانے کی بیماری نہیں ہے, یہ بہت پرانی بیماری ہے. چنانچہ اس وقت بھی ان لوگوں نے یہی لفظ بولے تھے کہ لَنُخْرِجَنَّكُم مِّنْ أَرْضِنَا, ہم تم کو نکال کے رہیں گے اپنی زمین سے, ہماری زمین ہے یہ, ہمارا دیش ہے یہ, ہمارا ملک ہے یہ. اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا, ورنہ تم کو ایک ہی راستہ ہے اس ملک میں رہنے کا, وہ یہ کہ تم واپس آؤ ہمارے دھرم میں, ہماری سنسکرتی میں واپس آؤ. قرآن ایسی کتاب ہے کہ روزانہ آپ اس کو پڑھیے, سمجھ کر پڑھیے اور حالات سے جوڑ کر پڑھیے تو ایسا لگے گا کہ آج ہی کے حالات کے بارے میں قرآن کی آیت اتری ہے. ہر دور میں ایسا ہی ہوتا ہے, اتنی زندہ کتاب ہے قرآن. اور مسلمانوں کے بگاڑ کا اور ان کی پستی اور بربادی کا ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ انہوں نے قرآن کو سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنا چھوڑ دیا. انسانوں کی لکھی ہوئی کتابیں تو پڑھنے لگے لیکن رب کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھنا چھوڑ دیا. یہ چیلنج اور دھمکی جو سننے میں آتی رہتی ہے, قرآن کی آیت بتاتی ہے کہ یہ ہمیشہ سے وقت کے انکار کرنے والوں نے, سچائی کو نہ ماننے والوں نے اپنے اپنے وقت کے نبیوں کو یہ دھمکیاں دیں. قرآن کے الفاظ تو یہ ہیں کہ تم کو واپس آنا پڑے گا. اب آپ سوچ لیجئے کہ واپسی کا لفظ لگ رہا ہے کہ کہیں پرانا لفظ ہے, لفظ بھی وہی ہے, کردار اگر وہی ہے تو لفظ بھی وہی ہے. اس کے بعد کیا ہوا, قرآن بتاتا ہے کہ فاوحا الیہم ربہم لنہلکن الظالمین. قرآن یہ بتاتا ہے کہ جب جب نبیوں کو ان کے زمانے کے انکار کرنے والوں نے اس قسم کی دھمکیاں دیں تو رب نے, پروردگار نے, اللہ نے ان نبیوں کے پاس یہ پیغام بھیجا فرشتوں کے ذریعے, وحی کے ذریعے کہ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. ان کا منصوبہ تو تم نے سن لیا, ان کا پلان, ان کی دھمکی, ان کے ارادے تم نے سن لیے, اب ہمارا منصوبہ بھی سنو, ہم نے کیا طے کر رکھا ہے. جب پانی سر سے اتنا اونچا ہو گیا تو اب ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ایک ایک کر کے ظلم کرنے والوں کو ہلاک کر کے رہیں گے. ظلم کرنے والے اب ملک میں اور زمین میں باقی نہیں رہیں گے. جو یہ کہہ رہے ہیں مستقبل اس کے بالکل الٹا ہونے والا ہے, اے نبیو سمجھو. لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ, غور کریں قرآن نے لفظ بدل دیا. پہلے تو کہا تھا وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہاں لفظ بولا لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ,
یہ لفظ نہیں بولا کہ لنہلکن الکافرین، یہ نہیں کہا. وہاں تو یہ کہا تھا کہ جو لوگ نبیوں کی بات کو نہیں مان رہے، ان کی دعوت کو قبول نہیں کر رہے. اب میں درمیان میں یہ بات کہہ دوں کہ صرف نبیوں کو مان لینا ایمان لانے کے لیے کافی نہیں ہے، نبیوں کی ماننا یہ بھی ایمان لانے میں داخل ہے. مجھے یاد آیا ہمارے ملک کے پہلے گورنر جنرل راج گوپال آچاریہ جی، جو بہت بڑے ودوان اور فلاسفر تھے، کئی کتابوں کے مصنف تھے. ایک بار انہوں نے اس زمانے کے ایک بہت بڑے مسلم عالم دین مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی، رئیس الاحرار، سے ایک ملاقات میں کہا کہ مولانا، میں مانتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور میں محمد صاحب کو اللہ کا نبی مانتا ہوں، پھر میں مسلمان کیوں نہیں ہوں؟ پھر آپ لوگ مجھے مسلمان کیوں نہیں مانتے؟ مولانا لدھیانوی نے کہا کہ آچاریہ جی، آپ عام آدمی نہیں ہیں. جو جواب مجھے آپ کو دینا چاہیے اس کے سوچنے کے لیے مجھے ایک دن کا وقت دیجیے، میں کل پھر آؤں گا تب آپ کو آپ کے سوال کا جواب دوں گا. آچاریہ جی نے کہا ٹھیک ہے، میں کل تک انتظار کرتا ہوں. مولانا لدھیانوی واپس گئے، سوچنے میں لگ گئے. اتنے میں میرے والد ماجد حضرت مولانا محمد منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، جن سے ان کو بہت محبت تھی اور دونوں کے درمیان بہت تعلق تھا، وہ مولانا لدھیانوی سے ملاقات کے لیے پہنچے. مولانا لدھیانوی نے کہا کہ آپ اور کوئی بات جو کرنے کے لیے آئے ہوں وہ بعد میں کریں گے، ایک الجھن میں مبتلا ہوں. آچاریہ جی نے ایک سوال کل کیا تھا اور کل تک کا وقت لے کر آیا ہوں، شام تو ہو گئی ابھی تک کچھ سمجھ میں نہیں آیا، اور آپ آئے ہیں، مجھے لگتا ہے اللہ نے آپ کو بھیجا ہے. آپ سمندر کو کوزے میں بند کرنے کے ماہر ہیں، بہت بڑی اور مشکل سی بات آسان اور چھوٹے سے لفظوں میں آپ کہہ دیتے ہیں، بتائیے میں آچاریہ جی کو اس سوال کا کیا جواب دوں؟ والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ ادھر مولانا لدھیانوی یہ کہہ رہے تھے اور ادھر میں اللہ سے دل دل میں مانگ رہا تھا کہ اللہ صحیح جواب دل میں ڈال دیجئے، دل دماغ تو آپ کے ہاتھ میں ہے، ورنہ میں کیا، مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا، آپ رہنمائی کر دیجئے. مولانا لدھیانوی آپ کے نیک بندے ہیں، ان کی اس خدمت میں کروں تو مجھے، مجھ سے آپ راضی ہو جائیں گے، تو آپ مجھے صحیح جواب سجھا دیجئے. میں مانگتا رہا، مولانا لدھیانوی کی بات پوری ہونے سے پہلے میرے دل میں جواب آ گیا اور میں نے مولانا لدھیانوی سے کہا کہ مولانا، آپ ان سے صرف اتنا کہہ دیجئے کہ اسلام صرف اللہ کو اور رسول کو ماننے کا نام نہیں ہے، اسلام اللہ اور رسول کی ماننے کا بھی نام ہے. آپ کو تک پہنچ گئے ہیں، کی تک بھی پہنچ جائیے. مولانا لدھیانوی نے کہا اب آپ کو جتنی چاہیں باتیں کرنی ہوں کر لیجئے. مجھے جواب مل گیا. اگلے دن وہ پہنچے اور آچاریہ جی سے جواب دیا. آچاریہ جی بولے کہ تم نے تو مجھ کو امتحان میں ڈال دیا، تم نے تو مجھ کو امتحان میں ڈال دیا. بہت سے لوگ ہیں جو کو تک پہنچ جاتے ہیں، کی تک پہنچنے کی ہمت نہیں کرتے، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ کی تک پہنچنے کے بعد بہت خطرے مول لینے پڑیں گے، اور ایمان کی سچائی کا امتحان خطروں کے مقابلے کے بغیر نہیں ہوا کرتا. چنانچہ جو لوگ اللہ اور رسول کو، پیغمبروں کو نہیں مان رہے تھے،
ان کے لیے قرآن مجید میں الفاظ استعمال کیے گئے وقال الذین کفروا, جو اپنے وقت کے نبیوں کو ایسی دھمکیاں دے رہے تھے. لیکن جب خدا نے اپنے منصوبے کا اعلان کیا تو یہ نہیں کہا کہ لَنُهْلِكَنَّ الْكَافِرِينَ, جو لوگ بھی نبیوں کو نہیں مانیں گے میں ان سب کو ہلاک کر دوں گا. نہیں, بالکل نہیں, خدا کا یہ نظام نہیں ہے. اس زمین پر خدا کے پیغام کے انکار کے نتیجے میں اس دنیا میں کوئی سزا کبھی نہیں دی جاتی. اس دنیا میں انسان کو آزاد پیدا کیا گیا ہے, اس کے سامنے سچائی کو واضح کر دینا یہ سچائی کو پہلے پا لینے والوں کا فرض ہے کہ وہ واضح کریں, بار بار واضح کریں, دلیلوں سے واضح کریں, اور اس واضح کرنے کے راستے میں جو تکلیفیں ان کو پہنچیں وہ ان کو برداشت کریں. لیکن کسی کو سچائی پر یا کسی پیغام کے قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. یہ انسانوں کی اس بنیادی آزادی کے حق سے ان کو محروم کرنا ہے جس کا تحفہ دے کر انسانوں کے رب نے ہر انسان کو دنیا میں پیدا کیا ہے. ہلاک کرنے کا جب ذکر کیا اللہ نے تو کافرین کے لفظ کے بجائے ظالمین کے لفظ بولا. ہاں, یہ بات بالکل سمجھنے کی ہے کہ ظلم کی سزا دنیا میں مل کر رہتی ہے. ایک وقت تک تو اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں, ڈھیل چھوڑتے ہیں, انتظار کرتے ہیں کہ شاید قوم کی سمجھ میں آ جائے, قوم کے لیڈروں کی سمجھ میں آ جائے. بہت جلدی اللہ تعالیٰ انٹرفیئر نہیں کرتے. یہ بھی مسلمانوں کا جو مزاج اس وقت کا بنا ہوا ہے درست کرنے کی ضرورت ہے. مسلمانوں کے اندر کی دل کی تمنا یہ ہے کہ جو ہم کو ستائے ہم صبح کو دعا کریں فجر کی نماز میں اور اللہ ظہر تک ان سب کا بیڑا غرق کر دے, کہ ظہر میں ہم کسی اور قوم کے لیے بد دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ذرا فلاں کو بھی سمجھ لیجئے, اور اللہ کریں اوکے, ایبسلوٹلی اوکے, بالکل جیسا آپ کہیں گے ویسے ہی ہم کریں گے, اور عصر تک ان قوموں کی بھی چھٹی, اور سب سمندر میں, کوئی اٹلانٹک میں گیا, کوئی بلیک سی میں گیا, کوئی کہاں گیا, اور اس کے بعد پھر مسلمان کو جوش آیا اور پھر اس نے بڑے کا گوشت کھایا اور پھر اللہ سے دعا مانگی اور اللہ سے کہا کہ اللہ فلاں قوم کو بھی تباہ کر دیجئے, وہ بھی بہت بدماش ہیں. اللہ نے کہا بہت اچھا. یہ مسلمانوں کا اس وقت کا مزاج ہے. یہ مسلمانوں کی باپ کی زمین نہیں ہے اور اللہ کا مسلمانوں کے ساتھ کوئی خصوصی رشتہ نہیں ہے. انصاف کی بنیاد پر اللہ قائم کرتے ہیں. سورج اللہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں نکالتے, چاند اللہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں نکالتے, ہوائیں اللہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں چلاتے, اس زمین و آسمان کو اللہ نے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بنایا. اس دنیا میں ہر انسان کو جینے کا حق ہے اور کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ اس کو کسی بات کے قبول کرنے کے نام پر جینے کے عزت کے حق سے محروم کر دے. یہ کسی کو حق نہیں. بہت سی قومی غلط فہمیاں اور قومی بیماریاں اور قومی جہالتیں دنیا کی دوسری قوموں کے اندر پھیلی ہوئی ہیں, تو بہت سی قومی جہالتیں اور غلط فہمیاں اور بیماریاں مسلمانوں کے اندر بھی پھیلی. اللہ کے رسول سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ کہا کہ ان سب سے صاف صاف بار بار کہتے رہنا وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ, میرے اللہ نے مجھ کو حکم دیا ہے کہ میں تم سب کے سامنے انصاف کی بات کروں. میں کسی قوم کا آدمی نہیں ہوں, میں کسی مخصوص گروہ کا آدمی نہیں ہوں, میں پوری انسانیت کا رہبر ہوں, رحمت للعالمین ہوں, کافت للناس, ساری دنیا کے انسانوں کے لیے مجھے اللہ نے بھیجا ہے, سب میری قوم ہے, سب میری امت ہے. یہی حالات مدینہ منورہ میں پیش آئے, اسی طرح کی سازشیں, اسی طرح کی دھمکیاں. اس دور میں بھی رسول اللہ کو اور صحابہ کو ملی, جن کا ذکر سورہ بقرہ کی اس آیت میں کیا گیا
جن کو میں نے پہلے پڑھا تھا اور جس کے ایک حصے کی میں نے تھوڑی سی تشریح شروع میں کی. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, اہل کتاب کی ایک بڑی تعداد ہے جو یہ چاہ رہی ہے, یہ کوشش کر رہی ہے کہ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِن بَعْدِ ایمَانِكُمْ كُفَّارًا, کہ تم ایمان لانے کے بعد واپس پھر سے کافر بن جاؤ, انکار کر لینے والے بن جاؤ. ماننے والے بن گئے ہو, ماننے والے بن جانے کے بعد تم پھر ایک بار انکار کرنے والے بن جاؤ. اور یہ وہ جو کوشش کر رہے ہیں, یہ کوشش کسی ناواقفیت کی بنیاد پر نہیں کر رہے ہیں کہ وہ ابھی سمجھ نہیں پائے ہیں کہ سچائی کس طرف ہے. یہ وہ ایک حسد اور جلن کی وجہ سے, ایک جلسی کی وجہ سے, اندر اندر ان کے ایک جلن ہے تم سے, اس جلن کی وجہ سے ایمان کی یہ نعمت تم سے چھیننا چاہتے ہیں. یہ بہت گہرا اشارہ ہے. ایسی قوموں کی جو نفسیات ہوتی ہے, اس نفسیات کے اندر اتر کر, ڈیپ انسائٹ, اندر جو ان کی وہ کیفیت ہے جس کی وجہ سے وہ نفرت کر رہے ہیں, دشمنی کر رہے ہیں اور ایمان والوں کے خلاف ایمان تک کو چھین لینے کی سازشیں کر رہے ہیں, یہ کسی ناواقفیت کی بنیاد پر نہیں ہے. کہتے ہیں کہ کسی گنجے سے پوچھا گیا کہ تم کیا چاہتے ہو, تو اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں میرے شہر کے سب لوگ گنجے ہو جائیں. وہ بھلا آدمی, اللہ جانے کس کا بیٹا تھا, اگر یہ کہتا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا گنجا پن دور ہو جائے تو بات سمجھ میں آتی. لیکن کچھ لوگ گنجے صرف باہر سے نہیں ہوتے, شاید دماغ کے اندر سے بھی ہوتے. تو اس بیچارے نے یہ کہا کہ میں چاہتا ہوں سب لوگ گنجے ہو جائیں. یہ ہر اس آدمی کی نفسیات ہوتی ہے جس کے اندر جلن کی بیماری ہوتی ہے. اور یہ حسد جو ہے, جلسی اور جلنا, یہ صرف ایک انڈیویجول کی بیماری نہیں ہوتی, یہ قوموں کی بیماری بھی ہوتی. کسی قوم کو اگر یہ بیماری لگ گئی تو اللہ کی پناہ, پھر وہ سچ مانگ کے ہی نہیں دیتی. قرآن مجید بڑے یقین اور دعوے کے ساتھ اس راز پر سے پردہ اٹھا رہا ہے کہ ان لوگوں نے جو یہ سازش مدینے میں کی اور یہ کر رہے ہیں, ایمان والوں سے ایمان کو چھین لینے کی, یہ کسی ناواقفیت کی بنیاد پر نہیں کر رہے ہیں. یہ تو ایک حسد اور جلن ہے. اب میں اگر اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو اصل بات کا کہنا رہ جائے گا. تمام تر کمزوریوں کے باوجود مسلمانوں کے اندر اس وقت جو بگاڑ ہے, اور اصلی اسلام سے ہماری اکثر آبادی ابھی کتنی اور دور ہے, اس سب کے دکھ بھرے اعتراف کے باوجود میں یقین کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں, دنیا کی مختلف قوموں سے ملتا جلتا رہتا ہوں, پوری دنیا کے مختلف ملکوں کی مختلف قوموں کی خوبیوں اور کمزوریوں کو دیکھنا میری ایک بچپن سے عادت ہے. بہت غور کرتا ہوں کہ کس قوم کے اندر کیا خوبی ہے, کس قوم کے اندر کیا کمزوری ہے. اور دنیا کی کوئی قوم نہ خوبیوں سے خالی ہے نہ خرابیوں سے محفوظ ہے. تمام تر مسلمانوں کی کمزوریوں کے باوجود آج بھی اتنی دنیا کی قومیں مسلمانوں سے اگر حسد کریں اور جلیں تو اس میں مجھے کوئی تعجب نہیں. ہمیں خود ان نعمتوں کا احساس نہیں ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں, اور دنیا کی قومیں اس کو دیکھ دیکھ کر بے چین اور پریشان ہوتی ہیں. ایک حسد ہے, ایک عجیب طرح کا حسد ہے, عجیب طرح کی جلن ہے. اللہ تعالی ہم سب کو, ہر ہر فرد کو اور تمام قوموں کو حسد کی بیماری سے چھٹکارا دے. اگر کوئی خوبی کسی قوم کے پاس ہے تو حسد اور جلن کے بجائے اس خوبی کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن جو قومیں اس حسد کی اور جلن کی مریض ہوتی ہیں وہ ایسا نہیں کر پاتی. چنانچہ بجائے اس کے کہ وہ مدینہ کے معاشرے کی جو خوبیاں دیکھ رہی تھیں,
اب مدینہ کے سماج پر جو ان کی نظر پڑتی تھی, دنیا کی بہت سے قوموں کے لوگ آتے تھے اور مدینہ کے سماج پر نظر پڑتی تھی تو ان کے دل میں محبت کے جذبات جاگتے تھے. وہ وہاں کے نوجوانوں کی پاک دامنی کو دیکھتے تھے, نوجوانوں کے اندر بزرگوں کا ادب دیکھتے تھے, بوڑھوں کی خدمت کا جذبہ دیکھتے تھے, اپنی ماں باپ کے ساتھ اولاد کے بہترین برتاؤ کو دیکھتی تھی, مردوں اور عورتوں کے شرم و حیا, پاک دامنی, حجاب اور پردے کے اہتمام کے ساتھ سماج کی ترقی میں دونوں کے کنٹریبیوشن کو دیکھتی تھیں, ان کی اخلاق, ان کے عادات کو دیکھتی تھیں, ان کے کیریکٹر کو دیکھتی تھیں, تو ان کا دل اسلام کی محبت سے بھر جاتا تھا. لوگ پوچھتے تھے کہ تمہارے اندر یہ خوبصورت ادائیں کہاں سے آئیں, تو مدینہ کے لوگ بتاتے تھے کہ بھائی ہم پہلے سے ایسے نہیں تھے, ہم پہلے جھوٹ بولتے تھے, شراب پیتے تھے, زنا کرتے تھے, مورتی پوجا کرتے تھے, عجیب عجیب قسم کی حرکتیں کرتے تھے. باپ کے مرنے کے بعد بڑا بیٹا ماں سے شادی کر لیتا تھا, ہم شکاری لوگ تھے, نشانہ صاف کرنے کے لیے کھمبے یا غبارے پر نشانہ لگانے کے بجائے غلام کی آنکھ کا نشانہ لگاتے تھے. ہم سنگدل لوگ تھے, ہم ظالم تھے, ہم بے رحم تھے, ہمارے درمیان کوئی ڈسپلن نہیں تھا, ہمارے درمیان کوئی حکومت کا اچھا سسٹم نہیں تھا, لا اینڈ آرڈر کا نظام درہم برہم تھا, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. لیکن سلام ہو محمد پر, اس نے آ کر ہماری زندگی بدل دی, ہمارے دل بدل دیے, ہم کو انسان بنا دیا, اخلاق سکھا دیے, انصاف سکھا دیا, امانت داری سکھا دی. سینکڑوں واقعات ہیں جو مجھے یاد آ رہے ہیں. باہر کے تاجر آتے تھے, مدینہ کی مارکیٹ کا جائزہ لیتے تھے. باہر کے تاجر مسجد میں نمازیوں کو دیکھ کر اسلام قبول نہیں کرتے تھے, وہ مدینہ کے مارکیٹ کو دیکھ کر اسلام قبول کرتے تھے. کہ عجیب سسٹم ہے ان کے, عجیب لوگ ہیں کہ باہر سے مال لے کر لوگ آتے ہیں, پھل لاتے ہیں, سبزیاں لاتے ہیں, دنیا کے دوسرے ملکوں سے مال آتا ہے. قانوناً سخت منع ہے کہ مدینہ کے مارکیٹ کے باہر کوئی شخص جا کر کوئی بیوپاری سے بات چیت نہ کرے, کوئی ڈیل نہ کرے. کیوں؟ باہر ابھی وہ مارکیٹ سے واقف نہیں ہے, کیا ریٹس چل رہے ہیں, پرچیزنگ پاور کیا ہے, اکنامک کنڈیشن کتنی ہے, کیسی ہے, ڈیمانڈ کیسی ہے. وہ وہاں جو ریٹ پر بیچ دے گا اپنا مال, ہو سکتا ہے اس کو نقصان ہو جائے. لہذا مدینہ کے باہر کے تاجر آتے تھے. میں کن ملکوں کے تاجروں کا ذکر کروں؟ چائنا کے تاجر گئے, بھارت کے تاجر گئے, انڈونیشیا کے تاجر گئے, حیران رہ گئے کہ یہ کیا معاملہ ہے. کوئی نہیں, آپ مارکیٹ میں لائیے, اوپن مارکیٹ میں آپ وہاں کے ریٹ کا اندازہ کر کے ریٹ لگائیے. پھر بازار کو کنٹرول کیا جاتا تھا, ریٹ کنٹرول تھا. اور آپ کو حیرت ہوگی کہ مدینہ منورہ میں ریٹ کے کنٹرول کرنے کی ذمہ داری ایک خاتون پر ڈالی گئی تھی. کیا سماج تھا, کیا معاشرہ تھا. ایک نوجوان بھی کسی لڑکی اور کسی عورت کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا. نیچی نگاہ, شرافت کے مجسمے, اس سے لوگوں کو اسلام سمجھ میں آتا تھا. تقریر نہیں ہوتی تھی, جلسہ نہیں ہوتا تھا, بیان نہیں ہوتا تھا, کتاب نہیں لکھی جاتی تھی, سیمینار نہیں ہوتے تھے, کوئی ضرورت ہی نہیں تھی کسی چیز. اب ایک قوم مدینہ کے اندر ایسی آباد تھی جو قریب سے ان چیزوں کو دیکھتی تھی دن رات, مگر ایک ہی چیز کو آدمی دیکھتا ہے پازیٹیو اپروچ کے ساتھ, مثبت ویژن کے ساتھ, قدر کی نگاہ سے, سیکھنے کے ارادے سے, تو سیکھ لیتا ہے. اور اسی چیز کو دیکھتا ہے کہ انسان جلن کے جذبے سے, حسد کے جذبے سے, دشمنی اور نفرت کے جذبے سے, تو اس کی وجہ سے بجائے سیکھنے کے وہ اور سازشیں کرنے لگتا ہے. تو جس وجہ سے اسلام اتنی تیزی سے پھیلا تھا, اس میں کوئی تقریریں, کوئی لوگ تلوار کی بات کرتے ہیں, میں تلوار تو تلوار چھوڑو, تقریریں بھی نہیں ہوئیں. اسلام کی خوبصورتی کے بیان کے لیے کوئی تقریر کی ضرورت ہی نہیں تھی. کوئی مجھے نکال کے دکھائے کس تقریر کے نتیجے میں لوگ اسلام لائے, ایک تقریر دکھا دو.
لوگ دیکھتے تھے ایکسپیرینس کرتے تھے اور کھلا معاشرہ تھا ہر ایک سے مل سکتا تھا ہر ایک سے بات کر سکتا تھا نان مسلم سینکڑوں اور ہزاروں بھائی اور بہن افراد مرد اور عورتیں مسجد نبوی میں آتے تھے قریب سے دیکھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد میں ان کو مہمان ٹھہراتے تھے یہیں رہیے قریب سے دیکھیے کوئی جلدی نہیں ہے سوال کیجیے پوچھیے سوال جواب کی بھی نوبت بہت کم آتی تھی اصلی اسلام اصلی کریکٹر دل کو کھینچ کر رہتا ہے یہ قوم تھی جو اندر رہتی تھی قریب سے دیکھتی تھی لیکن اس کی دیکھنے کا انداز دوسرا تھا چنانچہ وہ سازشیں کرنے لگے بجائے سیکھنے کے اللہ تعالیٰ نے کیا طریقہ سکھایا ان سازشوں کا مقابلہ کرنے کا اب غور سے سننا آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے آج کے حالات کے بارے میں قرآن مجید ہمیں کچھ سکھا رہا ہے ہم سے بھی ایمان چھیننے کی کچھ کوششیں کی جا رہی ہیں ہمیں بھی واپسی کی باتیں کہی جا رہی ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے یہ بات ہم کو کسی اخبار والے سے نہیں پوچھنا یہ بات ہم کو اپنے رب سے پوچھنا اپنے رسول سے پوچھنا ہمیں کیا کرنا چاہیے قرآن بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے ایمان والوں کو نصیحت فرمائی اور اگر یہ اسی وقت کے لیے محدود تھی تو قرآن میں لکھنے کی کیا ضرورت تھی وہ تو لکھی اس لیے گئی کہ قیامت تک بار بار مختلف زمانوں میں اور مختلف علاقوں میں اسی طرح کے حالات پیش آئیں گے تو اس وقت کے علماء کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ قرآن کی اس رہنمائی کو عام مسلمانوں تک پہنچائیں اور سب کی ذمہ داری ہوگی کہ اسی پر عمل کریں ادھر ادھر بہکنے سے اپنے آپ کو روکیں سب سے پہلی ہدایت یہ فرمائی کہ یہ جو ایمان کو چھیننے کی سازشیں تم لوگ کر رہے ہو فعفو واصفحو سب سے پہلی بات تو یہ ہے الجھنا مت ٹکراؤ کا راستہ اختیار مت کرنا جذبات میں غصے میں مت آنا معاف کرنے کا اگنور کرنے کا نظر انداز کرنے کا راستہ اختیار کرنا فعفو واصفحو جب تک ہم تم کو کوئی اور ہدایت نہ دیں تب تک تم کو بالکل ایسا رویہ رکھنا ہے کہ تم کو اس کا سامنے سے جواب دینے کی غلطی بالکل نہیں کرنی حتی یأتی اللہ بأمرہ اگلے مرحلے کے حالات کیسے آئیں گے اس کا جواب دے دیا اللہ نے یہ کہہ کر کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر جو اللہ مکے کے ان حالات سے نکال کر مدینہ کے ان حالات تک لایا ہے وہی اگلے مرحلے تک بھی پہنچائے گا اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اب اس درمیان میں ہم کریں کیا ہماری کوششوں اور محنت کا اصل نشانہ کیا ہونا چاہیے اصل دائرہ کیا ہونا چاہیے فرمایا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ سیدھا سادہ ترجمہ اس کا یہی ہوگا کہ بھئی نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو سوچئے ذرا جن مسلمانوں سے جن صحابہ سے جن صحابیات سے اس وقت اللہ تعالیٰ یہ باتیں کر رہے ہیں وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے ان سے کیوں کہا جا رہا ہے کہ نماز قائم کرو وہ لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تھے پھر یہ ان سے کیوں کہا جا رہا ہے کہ زکوٰۃ دو دوسری بات یہ کہ حالات کے مقابلے کے بیک گراؤنڈ میں کہا جا رہا ہے کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو کیا مطلب اس کا دیکھو قرآن اپنی زبان بولتا ہے اور قرآن کی زبان کو سمجھنا جب تک آسان نہیں ہوگا تب تک ہم اللہ کی مراد کو نہیں سمجھ سکتے ایک زبان ہے قرآن کی یہ جو نماز کا نظام ہے نا اسلام میں اب یہ جو نماز کا پورا نظام ہے یہ ایک بہترین معاشرے کو تیار کرنے کا پورا ایک کورس ہے ایک سسٹم ہے چونکہ ہم لوگوں نے اس وقت صرف چند رکعت نماز پڑھنے کو نماز پڑھنا سمجھا ہوا ہے
اور باقی جو پورا نماز کا سسٹم تھا اس کے ذریعے کتنی ایک ڈسپلن جماعت تیار ہوتی تھی، کیا کیریکٹر اور کیا صفات اور کیا خوبیاں قوم کے اندر ڈیولپ کی جاتی تھیں اس نماز کے ذریعے، آج ہم کو اس کا اندازہ نہیں رہا. یہ باتیں اس لیے یاد دلائی جا رہی ہیں، اور یاد دلانے سے الحمدللہ فائدہ ہو رہا ہے. کئی سال سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جب یاد دلایا جاتا ہے تو ایک بہت بڑا طبقہ ہمارے درمیان ایسا ہے جو چاہتا ہے کہ اس کو کچھ بتایا جائے اور وہ عمل کرے. امید ہے کہ آپ سب انشاءاللہ عمل کی نیت سے سنیں گے. آپ دیکھیں نماز کا نظام، نماز کے لیے ایک بات کہی گئی کہ سارے مرد ایک جگہ پر اکٹھا ہو کر ایک امام کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھے. آپ کو نہیں اندازہ ہے، چونکہ ہمارے گھر کی چیز ہو گئی، ہر وقت ہم پڑھتے ہیں، ہمیں کچھ قدر ہی اس کی نہیں ہے، اور چونکہ اس کی کچھ خصوصیات کی وضاحت بھی نہیں ہوتی تو ذہن بھی نہیں جاتا. دنیا کی قوموں کے پاس اس بات کا تصور بھی نہیں ہے کہ غریب اور امیر، اونچا اور نیچا، گورا اور کالا، اور غلام اور مالک، اور خادم اور نوکر، سب ایک ساتھ کھڑے ہو جائیں. اب جس قوم کا یہ مزاج بنایا جائے، نماز کے ذریعے ایک مزاج بنایا گیا کہ سب برابر ہیں، سب کی عزت کرو، سب کا احترام کرو، کسی کو حقیر مت سمجھنا، کسی کو ذلیل مت سمجھنا، کسی کو نیچا مت سمجھنا، بہت احترام کے ساتھ کھڑے ہو، کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہو، درمیان میں فاصلہ بھی نہ ہو. اور یہ بھی اشارہ کر دیا گیا کہ اگر نماز میں تمہارے درمیان بیچ میں گیپ رہا تو تمہارے اندر قومی اتحاد نہیں پیدا ہو پائے گا. اب یہ کیا مطلب ہے؟ اگر نماز میں ایک صف میں صحیح طریقے سے لوگ کھڑے ہیں اور صحیح نیت کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کو اپنے دائیں کھڑے ہوئے انسان کی راحت کا بھی خیال ہے، اپنے بائیں کھڑے ہوئے انسان کی راحت کا بھی خیال ہے. آپ کو یہ بھی کہا گیا کہ مسجد میں آنے سے پہلے کوئی بدبودار چیز استعمال بالکل مت کرنا، جو چاہے جائز بھی ہو مگر اس کے اندر بدبو ہو تو مسجد میں ایسے منہ کو لے کر مت آنا، اچھی طرح دھو کر اس بدبو سے منہ کو صاف کر کے آنا. پیاز کھا کر، لہسن کھا کر مسجد میں آنے سے کیوں منع کیا گیا؟ اس لیے کہ تم مسجد میں آؤ گے، پاس میں کھڑے ہو گے، تمہارے بھائی کو تکلیف پہنچے گی. اب جو انسان اتنا سینسیٹیو بن گیا کہ وہ منہ کی بدبو سے بھی بھائی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، وہ بھائی کی دکان پہ قبضہ کرے گا، وہ بھائی کو قتل کرے گا، وہ بھائی کا مال چوری کرے گا، وہ اس کو گالی دے گا، وہ اس کا دل دکھائے گا. سوال ہی پتا نہیں. کتنے پیارے انداز سے اس نماز کو سکھایا گیا. نماز سے پہلے پاک صاف ہو جاؤ، وضو کر لو، اور وضو کا بھی جو سسٹم دیا گیا کتنا پیارا، کتنا خوبصورت. اور کوئی بیمار ہو، کوئی سفر پر ہو، پانی نہیں ملتا تو وضو کا بھی ایک آلٹرنیٹ دے دیا گیا، مگر پاک صاف ہوئے بغیر اس رب کے سامنے کھڑے مت ہونا. پھر اس میں بھی کہہ دیا گیا کہ اپنے میں سے ایک کو امام بنا لو، وہ امام جو قرآن کو زیادہ بہتر طریقے پر پڑھتا ہو، قرآن کو سمجھتا ہو، اس کو امام بناؤ اور امام کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ. امام کہے اللہ اکبر تو تم بھی اللہ اکبر کہو، امام ہاتھ باندھے تو تم بھی ہاتھ باندھو، امام قرآن پڑھے تو غور سے سنو، امام رکوع میں چلا جائے تو تب بھی رکوع میں چلے جاؤ. تمہارا دل چاہ رہا ہے کہ میں ابھی اور دیر تک کھڑا اپنے رب کی باتیں کروں، نہیں کر سکتے، امام کے پیچھے تم کو رکوع میں جھکنا ہی پڑے گا. ایک امام کی اطاعت، ایک قیادت کے پیچھے چلنا، ایک لیڈر کو مان لینا اور لیڈرشپ کو فالو کرنا، یہ کتنا زبردست مزاج بنایا گیا تھا نماز کے ذریعے. کبھی امام سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، امام قرآن کی کوئی آیت بھول جائے، تو اس وقت سکھایا گیا کہ تم کیا کرنا، تم لقمہ دے دینا، قرآن کی کوئی آیت غلط پڑھ رہا ہے تم پیچھے ایک لفظ صحیح بول دو تاکہ اس کو یاد آ جائے، اور کوئی غلطی ہو گئی وہ دو رکعت کے بجائے وہ بیٹھنے کے بجائے اٹھ گیا، بیٹھنے سے پہلے اٹھنے لگا، تو تم کہہ دو سبحان اللہ ختم.
یہ نہیں کہ امام صاحب سے غلطی ہو گئی تو پیچھے جلوس نکل رہا ہے, نعرے لگ رہے ہیں امام صاحب مردہ باد, امام صاحب کے خلاف پوسٹر لگ رہے ہیں, امام صاحب کے خلاف اشتہار نکل رہے ہیں, اخبار میں مراسلے جا رہے ہیں, متولی صاحب تنخواہ کاٹ رہے ہیں. کیا آپ سے پچھلے جمعے کو بھی غلطی ہوئی تھی اور پچھلے منگل کو بھی غلطی ہوئی تھی, اس لیے اس مہینے 200 روپے کم. اور غلطی امام صاحب سے ہوئی, مقتدی نے پیچھے صرف اتنا کہہ دیا کہ سبحان اللہ, یعنی اللہ پاک ہے. کیا مطلب اس کا؟ امام صاحب غلطیوں سے پاک تو صرف اللہ ہے, نہ میں نہ آپ. خالی اتنا یاد دلایا, امام صاحب کو فوراً یاد آ گیا کہ اس وقت یاد دلانے کا مطلب یہ ہے کہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے. فوراً انہوں نے سوچا, یاد آ گیا یہ غلطی ہوئی ہے, سجدہ سہو کر لیا, نماز مکمل کر دی. اب مقتدیوں نے بھی سب نے پیچھے سجدہ سہو کیا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ امام صاحب غلطی آپ سے ہوئی اور دو دو سجدے ہم کیوں کریں, آپ سجدے کیجئے اور ہم پیچھے سے کھڑے بیٹھ کر فوٹو کھینچیں گے, ہم پیچھے سے بیٹھ کر تماشا دیکھیں گے کہ امام صاحب کو دو دو سجدے اور کرنے پڑے, اچھا ان کا وزن کم ہوگا. نہیں امام صاحب, ہم مانتے ہیں ہماری کسی گناہ یا غفلت کی وجہ سے شاید آپ بھول ہو گئے, اس لیے ہم سب اللہ سے دو سجدے کر کے معافی مانگیں گے. کیا مزاج بنایا گیا, جوڑ کا, محبت کا, اخوت کا. ایک دو نمازوں میں کوئی ایک آدھ غیر حاضر ہوتا تھا تو صحابہ فکر مند ہو جاتے تھے, وہ ساتھی آج نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بیماری ہے, کوئی بات ہے. فوراً گھر پہنچ جاتے تھے دو چار لوگ معلوم کرنے, سب خیریت ہے, کیا معاملہ ہے. کوئی یہ نہیں پوچھتا تھا کہ آپ نماز میں کیوں نہیں آئے, بس ہم یہ پوچھنے کے لیے آئے ہیں کہ ہمارے لاکھ کوئی خدمت ہو تو بتائیے. ایک نماز کے ذریعے سے ایک محبت کرنے والا سماج, ایک سمجھدار سماج, ایک ڈسپلن سماج, ایک لیڈرشپ کو فالو کرنے والا سماج, برابری پر یقین رکھنے والا سماج, کسی کو اونچا اور نیچا نہ سمجھنے والا سماج بنایا جا رہا تھا. اب جب ان حالات کے مقابلے کے لیے, اب سمجھ میں آپ کے انشاءاللہ بہتر طریقے پر آئے گا, جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ واقیم الصلاۃ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باہر سے جو خطرے آ رہے ہیں ان کے سامنے سے مقابلے سے پہلے اپنی اندر کی کمزوریوں کو اور دور کرو, اپنے اندر کی خوبیوں کو اور لاؤ. بھائی بہت سے احباب پیچھے کھڑے ہیں, ذرا آپ لوگ اور آگے بڑھ جائیں. جزاک اللہ, یہ مجھے کسی نے سلپ لکھ کے بھیجی. آپ سب لوگ مل کے, آپ پیچھے مت بیٹھو, آگے بڑھو, پیچھے مت دیکھیے آپ, آپ آگے بڑھیے. پیچھے دیکھنے سے جگہ نہیں بڑھ جائے گی. بڑے بھولے بھالے لوگ ہیں, چوتھے آسمان سے آج ہی آئے ہیں. آگے بڑھے, آگے بڑھے یار, کیا ناشتہ نہیں کیا کیا صبح, اتنی دیر لگ رہی ہے مجھے. نواب واجد علی شاہ, ارے ختم ہو گئی, یہ لکھنؤ کے نواب سب چلے گئے, آگے بڑھیے. جزاکم اللہ, اور آگے بڑھیے تاکہ پیچھے کے لوگ سب بیٹھے. اقیم الصلاۃ جو اس کانٹیکسٹ میں کہا گیا ہے, اس کو سمجھیے. نماز ایک عنوان ہے, نماز ایک طریقہ ہے, ایک سسٹم ہے معاشرے کی تربیت کا, اخلاق کے بنانے کا. ایک متحد, ایک یونائٹڈ, ایک ڈسپلن, ایک آرگنائزڈ, ایک جماعت بنو. اس لحاظ سے اپنی کمیوں کو دور کرو, کیونکہ اگر تمہارے اندر پھوٹ ہے آپس میں, تمہارے اندر آپس میں اتحاد نہیں ہے, تم ایک دوسرے کا احترام نہیں کرتے, دوسرے کو برداشت نہیں کرتے, کوئی دوسرا نقطۂ نظر, کوئی دوسرا ویو پوائنٹ تم ٹالریٹ نہیں کرتے, تم سمجھتے ہو کہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں صرف وہ حق ہے, اس مزاج کے ساتھ کوئی قوم باہر کے چیلنجز کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اس لیے اجتماعیت سیکھو, اتحاد سیکھو, اطاعت امیر کی مشق کرو, اپنی کسی کو بڑا مانو, لیڈرشپ مانو,
بعض لوگ کہتے ہیں مسلمانوں میں لیڈرشپ کی کمی ہے, میں کہتا ہوں مسلمانوں میں لیڈرشپ کی زیادتی ہے. ہر مسلمان لیڈر ہے. ڈھابے پہ بیٹھا ہوا 3.5 روپے کی چائے پی رہا ہے اور اقوام متحدہ پہ تبصرے کر رہا ہے, یہ ہے مسلمان. ہمیں لیڈروں کی کمی نہیں ہے, فالوورز کی کمی ہے. سب لیڈر ہیں تو فالوور ہے ہی نہیں. ہر شخص اپنی الگ رائے رکھتا ہے اور لیڈرز کو سامنے تجویزیں لے کر آتا ہے. ایک بڑے لیڈر ہمارے ملک میں گزرے ہیں, کاشی رام. ایک بار اسی موضوع پر بات ہوتے ہوتے کہنے لگے, میں نے اپنے آفس میں 2 دروازے لگائے. آپ چل کر دیکھ لیجئے, دلی کے کرول باغ میں میرے آفس میں 2 دروازے ہیں. میرے پاس جتنے انٹلیکچوئل, جتنے دانشور, جتنے ہمارے سماج کے سمجھدار آتے ہیں اور آ کر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, آپ کو یہ کرنا چاہیے, آپ کو یہ کرنا چاہیے, اس آندولن میں یہ بھی ہونا چاہیے, تو میں ان سے کہتا ہوں آپ کون سے دروازے سے آئے تھے؟ ادھر سے. تو میں ان سے کہتا ہوں یہ دروازہ کھلا ہے, پلیز گیٹ آؤٹ, امیجیٹلی گیٹ آؤٹ, تشریف لے جائیے. تو یہ جو مشورے دینے والوں کی کثرت ہے, اللہ اگر ووٹنگ ہو تو دنیا میں سب سے زیادہ مسلمانوں میں ملے. اس طرح نہیں کام چلتا, اس طرح کبھی کام نہیں چلتا. اگر سب امام بن جائیں تو نماز ہوگی؟ نماز ایک سسٹم ہے, اور عربوں میں تو بالکل ہی مزاج نہیں تھا کسی کو بڑا ماننے کا. ان عربوں کے مزاج کو بدل دیا محمد رسول اللہ, اور ان سے بڑھ کر کوئی اپنے بڑوں کی بات ماننے والا زمانے تک دنیا میں کوئی نہیں تھا. اور جب تک یہ خصوصیت مسلمانوں میں رہی, وہ دنیا کی خدمت کے لائق رہے. ان کی عقل ترقی کرتی رہی, ان کے مزاج کے اندر خدمت کا جذبہ رہا. دنیا کی قوموں کو کہاں سے کہاں پہنچانے میں انہوں نے اپنے ریسورسز, اپنے ہیومن ریسورسز, اپنے فائنینشیل ریسورسز جھونک دیے, تب دنیا کہاں سے کہاں پہنچی. دوسرا بات فرمائی گئی, وَآتُ الزَّكَاةَ, اور فرمایا زکات دو. پھر میں پوچھتا ہوں, جن مسلمانوں سے سورہ بقرہ کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ گفتگو فرما رہے ہیں, وہ لوگ زکات دینے والے لوگ نہیں تھے؟ زکات تو 2.5% ہے صرف. اللہ تعالیٰ نے سماج کی ترقی کے لیے, سماج کے کمزوروں کو اوپر اٹھانے کے لیے, مظلوموں کو ان کا حق دلانے کے لیے, اور انسان کے اندر سے مال کی بیجا محبت کو نکالنے کے لیے 2.5% سے شروعات نہیں کروائی تھی. اس کو سمجھیے, ترتیب الٹی تھی صحابہ کے ساتھ. مکے ہی میں شروع ہی تھے, جبکہ پٹائی ہو رہی تھی, زیادتیاں ہو رہی تھیں, ٹارچر کیا جا رہا تھا, اس میں شروع ہی سے ایک مزاج بنایا گیا صحابہ کا. اللہ کے رسول نے مزاج بنایا, اللہ کی کتاب نے مزاج بنایا کہ تمہارے پاس جو بھی مال آئے بس اپنے کھانے بھر کا تو رکھ لو, اور وہ بھی کئی دن کا خرچے کے مت سوچو, باقی سارا مال غریبوں پر خرچ کرو. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو. اے محمد, یہ لوگ آ کر آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں, کیونکہ خرچ کرنے کی کا شوق دلایا جا رہا تھا اور یہ نہیں بتایا جا رہا تھا کہ کتنا خرچ کرنا. تو صحابہ آ کر پوچھتے تھے کہ کتنا خرچ کرنا ہے, تو کہا گیا, اللہ نے قرآن میں کہا قل العفو, محمد ان سے کہیے کہ تمہاری اپنے بچوں کی جو بنیادی بیسک ضرورت ہے اس کے علاوہ ایک پیسہ بھی مت رکھنا, سب خرچ کرو. چنانچہ عام مسلمان کی عادت پڑ گئی, کوئی 70%, کوئی 80%, کوئی 90%, کوئی 95%, کوئی 60% خرچ کرنا. اب جب جن لوگوں کی یہ عادت پڑ گئی, جب ان سے کہا گیا ہوگا کہ منیمم 2.5% تمہیں اپنے سرپلس اماؤنٹ کا, جو آمدنی سے جو سیونگ ہو تمہاری, اس میں سے 2.5% تم اگر سال میں ایک بار نکال دو گے تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی, فرض ادا ہو جائے گا. تو جو 70-80% خرچ کرنے کے عادی تھے, 2.5% ان کو مشکل لگا ہوگا یا آسان؟
उनको लगा होगा कि ये तो मतलब मिनिमम है, कम से कम है, हम तो बहुत ज़्यादा खर्च करने के आदी हैं। तो मुझे यकीन है उनमें से किसी ने कम नहीं किया होगा, वो आप जैसे समझदार लोग नहीं थे। आज अगर 70 के बाद 25% कहा जाए तो सब कहें कि आज के बयान में आना बहुत मुफीद साबित हुआ। अब तो 25% से ज़्यादा खर्च ही नहीं करना हो तो अल्लाह ने कहा है 25% खर्च। ये उन हालात के मुकाबले के लिए क्यों कहा गया कि आत उज़्ज़का, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। बताया गया कि देखो हालात के मुकाबले के लिए असबाब की ज़रूरत होती है, अपने माल को खर्च करो, अपनी ज़ाती ज़िंदगी के चौंचलों में, खाने में, पीने में, पहनने में, मकान में, बिस्तरों पर, सवारियों पर, शादियों पर, इन सब चीज़ों में खर्च करने के बजाय समाज को मजबूत करने, कौम को मजबूत करने में अपने माल को खर्च करने को और बढ़ाओ। तुम इन बाहर के चैलेंजेस का मुकाबला करना चाहते हो तो अकीमुस्सलात के बाद आतुज़्ज़कात कहकर कुरान ने यह कहा कि अपने माल की कुर्बानियों को और बढ़ाओ और अपने माल के खर्च करने की तरतीब को और दुरुस्त करो। ज़रा इस एतबार से जायजा लीजिए अपना, नमाजों के एतबार से भी जायजा लीजिए और माल के खर्च करने की तरतीब के एतबार से भी जायजा लीजिए। क्या किस कदर बिगड़ गए हैं हम, किस कदर बिगड़ गए हैं। वाकई आज के अक्सर मुसलमान समझ भी नहीं सकते कि इस्लाम जब अपनी असली शक्ल में मौजूद था तो उस वक्त के मुसलमान अपने माल को खर्च कितना और कहां करते थे। जिंदगी बहुत सादा होती थी, बहुत सादा जिंदगी। दुनिया की कौमों की जिंदगी का मिजाज बिगड़ गया था, मुसलमानों का मिजाज जो बनाया गया बहुत सादा, और खूब कमाओ, तुम्हारे उस माल को खर्च करो, ज्यादा से ज्यादा गरीबों की गुर्बत को दूर करो, ज्यादा से ज्यादा इलाकों के अंदर जहालत के अंधेरे को मिटाने में अपना माल खर्च करो, इल्म की रोशनी को फैलाओ, बीमारों की सेहत का इंतज़ाम करो, मज़लूमों, लावारिसों, यतीमों, बेवाओं, माजूरों, अपाहजों, उनका इंतज़ाम करो। बहुत दुख और शर्मिंदगी के साथ इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि हमें नए सिरे से पूरे इस्लाम की तरफ वापस आना है। पक्का इरादा करो मेरे अजीजों, पक्का इरादा करो, पूरे इस्लाम पर अमल करने का इरादा तो करो कि पूरे दीन पर अमल करेंगे। हम बहुत कम हिस्से पर अमल कर रहे हैं। मैं बार बार कहता हूँ कुर्ता पहन लिया, पजामा पहन लिया, टोपी लगा ली और हम समझे हम हो गए मुसलमान। नहीं भाई, इस्लाम नाम किरदार का है, कैरेक्टर का है, अंदर की तमन्नाओं का है, प्रायोरिटीज का है। हमें तरजीहात अपनी बदलनी होंगी, प्रायोरिटीज बदलनी होंगी। अल्लाह अकबर। फिर मैं कहता हूं दुनिया की कौमें इस्लाम में किसी की तकरीर सुनकर नहीं आई थी, दुनिया की कौमें इस्लाम में किसी को हर जोर उमरे करते हुए देखकर नहीं आई थी। दुनिया की कौमें इस्लाम में आई थी गरीबों की खिदमत का निज़ाम देखकर, हैरत में रह गए थे लोग। मदीने के बाहर के इलाके में रात के अंधेरे में अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जायज़ा लेने के लिए निकले हुए। पूरी दुनिया का सबसे ताकतवर हुक्मरान, दोनों सुपर पावर्स जिसके कब्जे में आ गई, वो खुद ढूंढ रहा है, खुद घूम रहा है, वो किसी और को नहीं भेज रहा कि कोई परेशान हाल, कोई मुसाफिर, कोई ऐसा ना हो जो परेशान हो, मैं अपने घर पे बिस्तर पे सोता रहूं, अल्लाह के यहाँ जवाब नहीं दे पाऊँ। अपने एक ख़ास सर्वेंट को लिए हुए, अपने खादिम को लिए हुए वो घूम रहे हैं। अंदर से बच्चों के रोने की आवाज़ आती है खेमे के अंदर से,
آواز دیتے ہیں کہ کوئی ہے بچوں کے پاس اندر, ایک عورت کی آواز آتی ہے, ہاں میں بچوں کی ماں موجود ہوں. وہ لوگ, کیا بات, کون ہو تم, کوئی بچے کیوں رو رہے ہیں؟ تو عورت اندر سے کہتے ہیں تم جاؤ جاؤ, تم جاؤ, تم سے کیا مطلب. وہ سمجھتی بیچاری کوئی عام آدمی. وہ کہتے نہیں بہن, ذرا آپ بتا دو کیا بات ہے, شاید میں کچھ خدمت کر سکوں. ارے میں کیا بتاؤں کیا کہوں, جب تک بچے دودھ نہیں چھوڑتے ماں کا تب تک جو امیر ہیں امیر المومنین عمر, تو بچہ جب دودھ چھوڑ دیتا ہے ماں کا, دودھ پینے کی مدت پوری ہو جاتی ہے, تب اس بچے کا وظیفہ سرکاری بیت المال سے ایشو ہوتا ہے, منظور ہوتا ہے. میرے بچے ابھی ایک سال کا ہے, یہ بچہ ابھی اس کے دودھ چھوٹنے کی مدت نہیں ہوئی, اب یہ ماں کا دودھ پینے کے لیے تڑپ رہا ہے, میں اس کو دودھ چھڑا رہی ہوں, زبردستی دودھ نہیں دے رہی پچھلے ایک دو دن سے, تاکہ میں کسی طرح یہ دکھا سکوں بتا سکوں کہ بچے کا دودھ چھوٹ گیا ہے, اس لیے اس کا وظیفہ مقرر ہو جائے. میرے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے, وظیفہ ہوگا تو میں بچے کا کچھ کھانا پانی ہو پائے گا, مجھے بھی کچھ کھانا پانی مل پائے گا. حضرت عمر چپ چاپ کھڑے ہوئے آنسو بہاتے, اللہ مجھے صبح تک موت نہ دیجیے گا ورنہ میں قیامت میں پکڑا جاؤں گا, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی. اور صرف یہ کہہ کر وہاں سے چلتے ہیں کہ صبح مسلمانوں کے امیر کی جگہ معلوم کر کے ذرا وہاں پہنچ جانا. اچھا اچھا ٹھیک ہے پہنچ جائیں گے. حضرت عمر گئے, صبح کا انتظار کیا, فجر کی نماز پڑھی, نماز پڑھ کے مسجد نبوی کے منبر پر کھڑے ہوئے اور کہا کہ تمام اصحاب رسول اللہ اور میرے ساتھیوں, میں ایک غلطی کو آج تسلیم کرتا ہوں. میں نے قانون یہ بنایا تھا کہ بچے کا دودھ جب چھوٹ جائے گا تب اس کا وظیفہ شروع ہوگا, مجھے شرمندگی ہے, اس کی وجہ سے کچھ بچوں کو تکلیف ہوئی, تم سب دعا کرو کہ اللہ مجھے معاف کر دے. میں آج سے قانون بناتا ہوں, اعلان کرتا ہوں کہ بچے کی پیدائش کے دن سے ہر بچے کا وظیفہ سرکاری بیت المال سے جاری ہوگا. لوگوں, اتنی ویلفیئر اسٹیٹ قائم کی گئی تھی, ایسی خدمت خلق والی, ایسا نظام تھا, کب تک ہم یہ کہتے رہیں گے کہ تھا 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 تھا؟ کوئی ایک محلے میں تو کوئی مسلمان عمل کر کے دکھائیں, کوئی جگہ تو عمل ہو. کتابوں ہی میں رہے گا, تقریروں ہی میں رہے گا. لوگ باہر جو آسے جو آتے تھے, دنیا کی قوموں کے لوگ, وہ حیران رہتے تھے کہ یہ کون سا سماج ہے بھائی, یہ کیسے لوگ ہیں, یہ فرشتے ہیں جو آسمان سے اترا. میں کتنے واقعات سناؤں, کیا کیا سبب بنتا تھا. ایک دکان کھولے بیٹھا ہے شام کے شہر حمص میں ایک مسلمان تاجر, عام آدمی ہے, دکان کھولے بیٹھا. ایک کرسچن کسٹمر اس کی دکان پر آتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کے ہاں فلاں چیز ہے, جو ہے آپ کے ہاں؟ وہ بیچارہ مسلمان دکاندار کہتا ہے جی بھائی صاحب جو تو ہے میرے ہاں دکان پہ ہے. تو وہ کہتا ہے مجھے آپ اتنی جو دے دیجئے. لیکن مسلمان دکاندار اس کو جو دینے کے بجائے اس سے ایک ریکویسٹ کرتا ہے کہ بھائی صاحب وہ جو سامنے دکان کھلی ہوئی ہے آپ وہ جو وہاں سے لے لیجیے. جس دکان کا یہ پتہ بتا رہا ہے وہ دکان کسی مسلمان کی نہیں تھی, کرسچن کی تھی. یہ کسٹمر بھی کرسچن تھا. اب یہ کرسچن کسٹمر اس مسلمان دکاندار سے پوچھتا ہے کہ میں آپ کی دکان پر آیا ہوں, مجھے بھی پتا ہے وہ دکان ہے, تو آپ مجھے کیوں نہیں دیتے جب آپ کے دکان پر وہ مال موجود ہے؟ یہ دکاندار جواب میں کہتا ہے کہ اور کوئی بات نہیں, میں میرے دکان پر صبح سے دو تین کسٹمر آ چکے ہیں اور میرے بچوں کی آج کی روزی کا انتظام ہو چکا ہے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ صبح سے اب تک اس دکان پر کوئی کسٹمر نہیں. آپ سے بس اس لیے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ وہاں سے لے لیجئے, اس میرے اس بھائی کا پڑوسی کا بھی بھلا ہو جائے. یہ شخص جاتا ہے واپس, جو وہاں سے لیتا ہے. لیکن لوگوں, دل کے کانوں سے سننے کی کوشش کرنا, یہ جو لے کر اپنے گھر نہیں جاتا, یہ واپس اسی دکان پر آ جاتا ہے.
اب یہ پوچھتا ہے بھائی کیا ہوا آپ کو جو نہیں ملی, تو وہ کہتا ہے کہ نہیں جو تو مل گئی, پھر آپ یہاں کیوں آئے؟ تو وہ کہتا ہے کہ جو تو وہاں سے لے آیا ہوں, مجھے تم سے ایمان لینا ہے, مجھے کلمہ پڑھا. اب یہ دکاندار کہتا ہے کہ بھائی اتنا بڑا فیصلہ اتنی جلدی, میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اتنی جلدی اتنا بڑا فیصلہ نہ کریں. تو وہ کہتا ہے کہ بھائی جلدی کا مسئلہ نہیں ہے, میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ جس مذہب کے ماننے والے عام دکاندار کے اخلاق کا یہ حال ہے, اس کے لانے والے پیغمبر کے اخلاق اور ہمدردی کا کیا حال ہوگا. یہ ہے اسلام, کس کی زندگی میں ہے یہ اسلام, کس کی زندگی میں؟ آج تو محمد مصطفیٰ کی روح تڑپ رہی ہوگی کہ دنیا میں غریبوں کی خدمت سب سے کم کرنے والی قوم اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے. شادیوں میں بہت خرچ کرتے ہو تم, ایک ایک کارڈ اتنا مہنگا چھپواتے ہو کہ اس اگر کارڈ کے پیسے کسی کو دے دیے جائیں تو کسی غریب یتیم بچے کی اسکول کی فیس کے لیے کافی ہو جائے. کیا ہو رہا ہے؟ یہ اسلام ہے؟ اسلام کو بدنام, دنیا کے اسلام کے دشمن بہت کم کر پا رہے ہیں. برا نہ ماننا, اسلام کو بدنام ہم اور تم کر رہے ہیں. ورنہ میں خاص طور پر اس ملک میں بسنے والی قوموں کے بارے میں کہتا ہوں, مجھے میری قسمت ہے, میرا کوئی کمال نہیں, میرے اللہ کا کمال ہے کہ میں مختلف ملکوں میں گیا ہوں, لیکن مجھے روحانیت کی جو قدر اور اچھے اخلاق کی جو قدر اس ملک میں نظر آتی ہے شاید اتنی کہیں نظر نہیں آتی. ہم نے کھویا ہے یہ ملک, اور جب ہم بگڑے ہیں تب اللہ نے ہم سے یہ ملک چھینا ہے. اللہ نے ہم کو تاج محل بنانے کے لیے نہیں پیدا کیا تھا, اللہ نے ہم کو قطب مینار بنانے کے لیے نہیں پیدا کیا تھا, اللہ نے ہم کو طرح طرح کے ناچ گانے اور مجرے اور قوالیوں کے لیے نہیں پیدا کیا تھا. جب ہم یہ کرنے لگے تو اللہ نے کہا کہ اس ملک میں کروڑوں غریب ہیں, جب تک تم ان کی خدمت کرتے تھے تم اس لائق تھے, لیکن جب تم اب تم عیاشیاں کرنے لگے تو تم کو اسٹیج سے نیچے اتارنا اب میری ربوبیت کا تقاضا ہے. مجھے پتہ ہے کہ تم اسٹیج سے اتارے جانے کے بعد مارو جاؤ گے, پیٹے جاؤ گے, جلائے جاؤ گے, جیل بھر دیے جائیں گے, فسادات میں تمہاری لاشیں تڑپیں گی. مجھے پتہ ہے کہ تمہارے گھر کی عورتوں کے پیٹ چاک کیے جائیں گے اور ان حاملہ عورتوں کے پیٹ سے بچے نکالے جائیں گے. میں تمہارا رونا چینا چخنا چلانا سب گوارا کر لوں گا, مگر اپنے محبوب کے ذریعے بھیجا گیا دین رحمت کو بدنام ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا. تم اس لائق تم پھر واپس بنو گے کہ تم ملک کی خدمت کر سکو, تم غریبوں کی خدمت کر سکو بلا کسی بھید بھاؤ کے, بلا کسی تفریق کے. تم محمد مصطفیٰ کی اسپرٹ کے مطابق, تم نبیوں کے مزاج کے مطابق, تم ایک ایک کا دکھ درد جب بانٹنے والے پھر سے بنو گے, پھر میں تم کو ایسے حالات بنا دوں گا کہ پھر تم کو دنیا کی خدمت کا موقع ملے گا. میں حکومت عیاشیاں کرنے کے لیے نہیں دیا کرتا, میں حکومت سیوا اور خدمت کرنے کے لیے دیا کرتا ہوں. میں نے حکومت دی تھی محمد کو, محمد نے حکومت کس طرح کی؟ اس طرح کے ان کے ساتھیوں کے پیٹ پر ایک پتھر بندے تھے تو محمد کے پیٹ پر دو پتھر بندے تھے. یہ جو واقعہ تم مسجد نبوی کا سنتے اور سناتے ہو کہ مسجد نبوی میں دوپہر کا وقت تھا اور حضرت عمر آ کر بیٹھ گئے اکیلے مسجد میں, کوئی نہیں, اور بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد حضرت صدیق اکبر آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ عمر اس وقت تم کیسے آئے, یہ مسجد میں ہم لوگوں کے آنے کا تو وقت ہے نہیں. حضرت عمر حضرت ابوبکر کے سامنے سر جھکائے ہوئے کہتے ہیں ابوبکر آپ سے کچھ چھپا نہیں سکتا میں, کوئی اور ہوتا تو میں نہ کہتا لیکن آپ سے نہیں چھپا سکتا, تین چار دن ہو گئے میرے پیٹ میں ایک لقمہ بھی نہیں گیا, بھوک سے بے قرار ہو کر آیا. اللہ اکبر. صدیق اکبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر والے حجرے کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں اے عمر اس قبر میں, قبر نہیں حضور کے حجرے کی طرف اشارہ کر کے, یہ تو حضور کی حیات کا واقعہ ہے, زندگی کا واقعہ ہے, حضور کے حجرے کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اس حجرے میں ہمارے اور تمہارے رہبر اللہ کے جو رسول آرام فرما رہے ہیں
ان کو بھیجنے والے رب کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ جس بھوک سے پریشان ہو کر تم نکلے ہو اسی بھوک سے پریشان ہو کر میں نکلا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود باہر تشریف لاتے ہیں. دونوں کو بیٹھا ہوا دیکھتے ہیں کہ تم لوگ اس وقت کیسے. اب یہ ہمت اور یہ مقام ہے صدیق اکبر کا, اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, شکایت کے طور پر نہیں کہتے, آپ نے پوچھا ہے تو حکایت کے طور پر کہتے ہیں. واہ رے صحابہ, گفتگو کا ادب, بات کرنے سے پہلے کہتے ہیں اخباروں بلا شکوہ, آپ نے پوچھا ہے تو عرض کر رہے ہیں, اللہ کی شکایت نہیں کر رہے, قسمت کو برا بلا نہیں کہہ رہے, بالکل نہیں, ہم راضی ہیں اللہ کے فیصلے پر. بات یہ ہے کہ ہم دونوں کئی دن سے بھوکے ہیں, ایک لقمہ بھی ہمارے گھر میں نہیں. تو یہیں نکلے بیٹھ گئے, اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں. اللہ, میں سچ بس جب یہ واقعہ سوچتا ہوں بھونگ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. پھر کیا ہوا, برداشت کر پاؤ گے؟ کلیجے پر ہاتھ رکھ لو, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ ابو بکر کے کندھے پر رکھا, دوسرا ہاتھ حضرت عمر کے کندھے پر رکھا اور کہا کہ جس رب نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جس بھوک سے بے چین ہو کر تم دونوں نکلے ہو اسی بھوک سے پریشان ہو کر میں نکلا ہوں. یہ حکومت کرنے والے لوگ ہیں, یہ حکمرانی کا زمانہ ہے, کیسے حکمراں ہیں, ان کو حکومت کرنے کا حق تھا, زمانہ ہو گیا, دنیا کی کسی قوم نے ایسی حکومت دیکھی نہیں, سب دنیا پریشان ہے, یہ پوری دنیا ہماری ہے, ہم سب کے ہیں, یہ پورا ملک ہمارا ہے, ہم سب کے ہیں, ملک کا ہر باشندہ ہمارا ہے, ہر بھائی ہر بہن, کسی دھرم میں پیدا ہوا ہو, کسی سماج میں پیدا ہوا ہو, جس اللہ نے مجھے اور آپ کو بنایا اتنی محبت سے اللہ نے اس کو بھی بنایا, میرا فرض ہے محمد کے غلام کی حیثیت سے, میرا فرض ہے, اولین فرض ہے کہ میں اس بات کی تمنا رکھوں اور انتھک کوشش کروں کہ میرے ملک میں کوئی بھوکا نہ رہے, اللہ کی زمین پر کوئی پریشان حال نہ رہے. یہ ہوا کرتے تھے مسلمان. میں فتویٰ نہیں دے سکتا, میں نہیں کہتا کہ سب مسلمان کافر ہیں, میں نہیں کہہ سکتا, لیکن میں ڈرتا ہوں اس بات سے کہ قیامت کے دن آج جو مسلمانوں کی آبادی نظر آ رہی ہے اس کے مقابلے میں شاید 5% بھی آبادی خدا کے نزدیک مسلمان نہ ہو. پورے پورے صوبے میں اصلی مسلمان اللہ جانے ایک بھی موجود ہے کہ نہیں, اور میں کیسے کہوں. آپ کا یہاں آنا دور دراز کے دیہات میں مبارک ہو, مجھے آپ کے قدموں پر رشک آتا ہے. آپ جب گھر سے چلے ہوں گے اسی وقت اللہ نے رحمت کی نظر سے آپ کو دیکھنا شروع کیا ہوگا. آپ کس لیے آئے ہیں یہاں؟ بس ایک ہی چیز آپ کو کھینچ کر لائی ہے, پورا مسلمان بننا, بس پورا مسلمان بننا. اپنے علاقے کے غریبوں سے جا کر معافی مانگو, اپنے علاقے کی بیواؤں سے معافی مانگو, یتیموں سے معافی مانگو, جیل میں جانے کی اجازت لے کر جیل میں جا کر قیدیوں سے معافی مانگو. ہمیں چاہیے تھا کہ ہم تمہارے بھوجن کی فکر کرتے, تمہاری سیوا کرتے, کوئی حکومت منع نہیں کرتے, ہمارے ملک کی کسی صوبے کی کوئی حکومت کبھی منع نہیں کرتی. نیت صاف ہونی چاہیے, نیت صاف ہونی چاہیے. سارا تماشا سیاست کا ہے, لیکن جہاں تک معاملہ ہے دین کا, روحانیت کا, اللہ اکبر. ایک یہودی شخص بوڑھا ہو گیا, بھیک مانگنے کے لیے نکلا. مدینہ میں کوئی بھیک مانگنے کا تصور ہی نہیں تھا, سوال ہی نہیں پیدا تو کوئی بھیک مانگ. اچانک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم میں آیا یا نظر پڑی کہ یہودی بوڑھا شخص بھیک مانگ رہا ہے. حضور حضرت عمر نے بلوایا کہ کیا بات ہے, آپ کچھ پریشان ہیں, کچھ ضرورت؟ ہاں, اصل میں ٹیکس دینا پڑتا ہے نا, جزیہ دینا پڑتا ہے. ہم یہودی ہیں, معاہدے کے تحت مدینے میں رہتے, تو مسلمانوں پر تو جو ڈیفنس سروس ہے وہ لازم ہے, مسلمانوں پر زکوٰۃ بھی فرض ہے, ہر مسلمان کا جہاد میں جانا فرض ہے. لیکن اسلام نے ایسی رعایت کی کہ جو غیر مسلم ہمارے معاشرے میں رہتے ہوں نہ ان پر جہاد فرض ہے, نہ ان پر یہ فرض ہے, نہ ان پر یہ فرض ہے, نہ ان پر یہ فرض ہے, نہ ان سے زکوٰۃ لی جائے گی. خوب کمائیں,
بس وہ اپنی سوشل سیکیورٹی کا ایک ٹیکس جمع کریں تاکہ ان کی حفاظت پر جو قوم کا ملک کا خرچ ہو اس میں ان کا حصہ ہو. تو جزیہ دینا پڑتا ہے, اب کمانے کے لائق میں رہا نہیں, بوڑھا ہو گیا, اس لیے مجھے بھیک مانگنے کے سوا کوئی شکل نظر نہیں آئی. اللہ, حضرت عمر نے فوراً اس شخص کو کہا کہ آپ ذرا میرے گھر پہ پہنچیں, میں ابھی آتا ہوں. گھر پہ پہنچے, گھر سے اپنا ذاتی تحفے طائف کا سامان ان کو دیا, اس کے بعد کہا کہ آج سے جزیہ بالکل معاف, اور بیت المال آپ پہنچیے, اور میں نے حکم جاری کر دیا ہے آپ کو سالانہ خرچہ ملا کرے گا. پھر مدینہ میں مسجد میں صحابہ کو مشورے کے لیے جمع کیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ پہلا واقعہ میرے علم میں آیا ہے کہ ایک بوڑھے غیر مسلم کو جزیہ ادا کرنے کے لیے بھیک مانگنی پڑی ہے, تو آپ صحابہ کی رائے ہو تو میں قانون بنا دوں کہ کوئی شخص جو کہ معذور ہو جائے, بیمار ہو جائے, کمائی نہ کر سکے, وہ کرسچن ہو, وہ یہودی ہو, کسی مذہب کا ماننے والا ہو, اس سے کوئی ٹیکس نہیں لیا جائے گا, بلکہ سالانہ بیت المال اس کا پورا خرچہ, اس کی فیملی کا خرچہ اٹھائے گا. صحابہ نے کہا, امیر المومنین, آپ کو ہم سے مشورہ لینے کی کیا ضرورت ہے, لیکن اگر آپ رائے لیتے ہیں تو ہم سب اس کے لیے خوشی سے تیار ہیں, اب حکم جاری کر دیجیے. اس کو دیکھ کر دنیا کی قوموں کو اسلام سے محبت ہوئی تھی, اور جب تک واپس مسلمان اصلی اسلام کی طرف نہیں آئیں گے, موجودہ نفرت اور کی فضا کو بدلا نہیں جا سکے گا. نفرت کی فضا کے پیدا کرنے کی ذمہ داری صرف دنیا کی دوسری قوموں پر ڈالنا یہ بزدلی ہے, یہ بزدلی ہے. بہادری یہ ہے کہ ہم تسلیم کریں کہ ہم محبت کے لائق نہیں رہے. ہمارے آبا و اجداد تھے محبت کے لائق, ہم نہیں ہیں محبت کے لائق, ہم واقعی محبت کے لائق نہیں رہے. ورنہ اس بھیڑ میں بھی کوئی ایک مسلمان وہ اچھے اخلاق والا اور اصلی اسلام والا ہوتا ہے تو یہی بھیڑ اس سے محبت کر کے دکھا دیتی ہے. اس لیے لوگوں, آج کی اس مجلس کا یہ پیغام ہے کہ ہم جو یہاں توبہ کرنے آئے ہیں, ہم جو یہاں اپنی زندگی کو بدلنے کے ارادے سے آئے ہیں, اس بدلنے کے مضمون کو, اس بدلنے کے دائرے کو سمجھیں, اس کو سمجھیے کہ ہمیں کیا کیا بدلنا ہے. روزانہ اپنی آمدنی میں سے کچھ نکال نکال کر ایک باکس میں رکھیے, اپنے بچوں کے ہاتھ سے ڈلوائیے, اپنی بیوی کے ہاتھ سے ڈلوائیے. آپ کے بچے کسی دن آئس کریم کا مطالبہ کریں, آپ کے بچے ہیں, ضرور آپ ان کو آئس کریم کھلائیں, لیکن اپنے بچوں سے یہ کہیں کہ بچوں, اکیلے اکیلے تم سب آئس کریم کھاؤ گے, اب یہ بتاؤ کہ وہ جو ہمارے محلے میں وہ جو غریب بچے ہیں انہیں کون آئس کریم کھلائے گا. بچوں, تم ایک کام کرو نا, آج کی اپنی آئس کریم چھوڑ دو, اور آج مجھے اجازت دے دو کہ میں تم سب کی طرف سے, بلکہ تم سب میرے ساتھ چلو اور آئس کریم میں دلواتا ہوں, لیکن خود کھانے کے بجائے اپنے ہاتھ سے اپنے محلے کے کسی غریب پچھڑے ہوئے گھر کے بچے کو ذرا آئس کریم کھلا دو گے. وہ بچہ, ایک روحانی سکون اس کو ملے گا, اور اس دن اس کو پتہ چلے گا آئس کریم کھانے کا مزہ بہت کم ہے, آئس کریم کھلانے کا مزہ زیادہ ہے. اس کی عادت ڈلوائیے, اس چیز کو بہت کمی ہو گئی ہے, ورنہ ہمارے ملک میں اتنے کروڑوں کی تعداد میں پچھڑے ہوئے لوگ نہ ہوتے, ہمارے ملک میں اتنے کروڑوں کی تعداد میں وہ لوگ نہ ہوتے جن کو شیڈول کاسٹ اور شیڈول ٹرائب اور پتہ نہیں کیا کیا کہا جاتا ہے, ہمارے ملک میں اتنی بڑی تعداد میں وہ لوگ نہ ہوتے جن کو آدی واسی کہا جاتا ہے. ان سب کے اتنی بڑی تعداد میں ہونے اور پچھڑے رہنے اور جہالت کا شکار رہنے کے مجرم ہم بھی تو ہیں, ہمیں اپنے جرموں کا اعتراف کرنا چاہیے. ہم مظلوم ہیں, ہم مظلوم ہیں, ہم مظلوم ہیں, ہر وقت یہ سوچتے رہو گے تو اپنے کو ظالم کب مانو گے. نماز کے آخر میں ہم سے جو دعا منگوائی جاتی ہے اس میں یہ کہا جاتا ہے, ہلوایا جاتا ہے, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اللہ میں دل سے مانتا ہوں کہ میں نے اپنے اوپر بہت ظلم کیا ہے. ہم اسے تسلیم کروایا گیا ہے کہ ہم ظالم ہیں, ہم مظلوم بعد میں بنے ہیں, پہلے ہم ظالم بنے. اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, تم کسی اور پر ظلم کرو گے تو تم پر ظلم کرنے والا کوئی اور میں مسلط کر دوں گا. ٹٹ فار ٹیٹ, یہ خدا کا اصول ہے. الجزاء من جنس العمل, جیسی کرنی ویسی بھرنی, یہ نظام ہے خدا کا.
اپنی سوچ کو قرآنی بناؤ، اپنی سوچ کو پیغمبرانہ بناؤ. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال تھا، کتنی محبت، کتنی شفقت، کتنا پیار، کتنا معاف کرنا، کتنی دعائیں کرنا. اللہ اکبر. مکے والوں نے جب ستانے کی حد کر دی اور ایک آخری سہارا چچا ابو طالب کا دنیا سے اٹھ گیا، ابو طالب خود ایمان نہیں لا سکے. دل تو مانتا تھا ان کا، میرا بھتیجا محمد اللہ کا نبی ہو گیا، بڑے شریف انسان تھے، لیکن وہی بات کہ وہ ہمت نہیں کر سکے اگلا قدم اٹھانے کی. اور حضور کو اس کا بہت افسوس تھا، آپ بہت روتے تھے کہ میرے چچا ابو طالب کے میرے اوپر اتنے احسانات ہیں. نوجوانی سے لے کر اور نبوت کے بہت زمانے تک بہت احسانات، جب ہر طرف سے سوسائٹی ٹارچر کرتی تھی تو ابو طالب محمد کو ڈیفینڈ کرتے تھے، ایک پروٹیکشن ملا ہوا تھا محمد ابو طالب کے اس اسٹیٹس کی وجہ سے جو مکے کی سوسائٹی میں ان کو حاصل تھا. وہ ایک بزرگ لیڈر تھے جن کا سب احترام کرتے تھے. ابو طالب کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اب وہ جو سہارا تھا، ایک ظاہری سہارا، وہ بھی اٹھ گیا. پھر آپ کی جو بیوی تھیں حضرت خدیجہ، ان کی بھی ایک شخصیت تھی اس معاشرے اور سوسائٹی میں، اور ان سے بھی آپ کو بہت تسلی ہوتی تھی. جب لوگ ستاتے تھے، کوئی آپ کے چہرے پر تھوکتا تھا، کوئی گالی بکتا تھا، کوئی آپ کی گردن پر گندگی ڈال دیتا تھا، اور آپ اسی حالت میں گھر آتے تھے تو آپ کی غمگسار بیوی حضرت خدیجہ آپ کا غم بانٹتی تھیں، آپ کو حوصلہ دلاتی تھیں، تسلی کی باتیں کرتی تھیں، حضور کا غم ہلکا ہو جاتا تھا. لیکن جب یہ دونوں سہارے اٹھ گئے تو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہو گئے. آپ نے سوچا کہ اب میں طائف جاؤں، اور طائف میں جہاں میں نے بچپن میں دودھ پیا تھا قبیلے بنو سعد کی اس دائی حلیمہ کا، تو میرا دودھ کے رشتے سے ننیال ہو گیا. وہاں کے لوگ میرے ماموں ہوئے، خالو ہوئے، اور وہاں کی عورتیں میری خالائیں ہوئیں. وہاں جاؤں تو شاید اس بچپن کے رشتے کی وجہ سے لوگ وہاں مجھے کوئی لیڈر سہارا دے دے، کوئی لیڈر مجھے ایک پروٹیکشن دے دے. ایک سسٹم تھا قریش کا، پولیٹیکل سسٹم تھا، کہ جب تک کوئی بڑا قریش کا لیڈر کوئی ایزائلم، کوئی پروٹیکشن نہیں دیتا، تب تک محمد اپنی دعوت کی بات کو کھلم کھلا نہیں کر سکتے تھے. اس تلاش میں آپ طائف گئے، لیکن طائف میں ہوا کیا؟ اللہ اکبر. جو اب تک مکے میں نہیں ہوا تھا وہ طائف میں ہوا. جن لیڈروں کے پاس یہ امید لے کر گئے تھے آپ، ان لیڈروں نے آپ کا مذاق اڑایا، اور سماج کے جتنے غنڈے قسم کے لوگ تھے، لفنگے، ان کو اشارہ کر دیا اور کہا ہماری طرف سے اجازت ہے، تم سب جتنا ستا سکو ستاؤ. گھیر لیا ان غنڈوں نے، اللہ اکبر، بیچ میں گر گئے محمد الرسول اللہ، پتھراؤ شروع ہو گیا. یہاں تک ایک وقت ایسا آیا کہ حضور گھوم کر کھڑے ہو جاتے تھے اور کہتے تھے ایک طرف سے پتھراؤ بند کر دو، میں بات جو تم سے کہنے آیا ہوں وہ سن تو لو، میں تم کو دنیا کا سب سے بڑا حکمران بنانے کا وعدہ کرتا ہوں، تم ایک کلمہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ مان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی رب ہے، اسی نے سورج و چاند بنایا، اسی نے زمین اور آسمان بنائے، اسی نے سب کچھ بنایا، اسی نے ساری قوموں کو بنایا، مجھے اور تم کو بنایا، میری اور تمہاری آنکھیں بنائیں، اس کے سوا کسی کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اس نے جس طرح اپنی عبادت کا طریقہ بتایا ہے اس طریقے سے اس وحدہ لا شریک رب کی عبادت کرو،
میں خدا نہیں ہوں, میں خدا کا بیٹا نہیں ہوں, میں تمہاری طرح کا انسان ہوں, بس صرف اتنا فرق ہے مجھ میں اور تم میں کہ خدا کی طرف سے ایک اچھی زندگی گزارنے کے اصول مجھے اللہ نے سکھائے ہیں اور تم کو سکھانے کا مجھے حکم دیا ہے. مجھے اپنا اللہ کا نمائندہ مان لو, میں اللہ کا بیٹا نہیں ہوں, میں خدائی میں شریک نہیں ہوں, میں رسول ہوں, یہ بات مجھے کہنے دو اور مجھے اور طرف سے مارتے رہو لیکن ایک طرف سے پتھر بند کر دو. لیکن جتنا آپ کہتے رہے اتنی پتھراؤ بڑھتا رہا, یہاں تک کہ آپ کے پیروں میں کھڑے ہونے کی تاب نہ رہی, خون اتنا بہ گیا کہ آپ کہیں گر پڑے, بے ہوش ہو گئے. کیا حالت ہوئی, آپ کے خادم نے آپ کو اٹھا کر کہیں اور دور لے جا کر لٹایا. ہم نے ابھی پھر ایک مرتبہ پچھلے سال وہ باغیچہ دیکھا اور وہ جھاڑیاں دیکھی جہاں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس زخمی حالت میں لٹایا گیا تھا. جی چاہ رہا تھا کہ کوئی پتھر مار دیتا اور وہیں ہماری بھی جان نکل جاتی. اس زمین سے اس خون کی مہک آ رہی تھی. اللہ اکبر. اس کے باوجود جب آپ کی آنکھ کھلتی ہے تو کیا دیکھتے ہیں آپ, فرشتے کھڑے ہوئے ہیں سامنے, جبریل امین موجود ہیں اور جبریل امین سلام کر کے کہہ رہے ہیں محمد یہ جو سامنے فرشتہ کھڑا ہے یہ پہاڑوں کا ذمہ دار فرشتہ ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور میں فرشتوں نے اجازت چاہی ہے, جو کچھ آپ کے ساتھ کیا گیا بس اب برداشت سے باہر ہو گیا. ہم فرشتوں نے اللہ سے کہا کہ اللہ بہت ہو گیا, بہت ہو گیا, آپ کے لاڈلے اور محبوب پر اب یہ ظلم دیکھا نہیں جا رہا, آپ اجازت دیجئے اور جا کر طائف کی بستی والوں کو سب کو ہم پیس کر رکھ دیں ان دونوں پہاڑوں کے بیچ میں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ تو کہہ دیا کہ جاؤ, میری طرف سے اجازت ہے, مگر عذاب کی کارروائی شروع کرنے سے پہلے, زلزلہ اٹھانے سے پہلے میرے محبوب سے پوچھ لینا اس کی کیا مرضی ہے. عجیب بات ہے. اللہ اکبر. کب کون سا حکم دینے کے لیے اللہ نے کسی فرشتے سے یہ کہا کہ میری طرف سے اجازت ہے مگر کارروائی شروع کرنے سے پہلے محمد سے پوچھ لینا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو سمجھانا چاہا کہ تم ابھی تک سمجھے نہیں میرے محبوب کے اخلاق کیا ہیں, تم نہیں جانتے, تم سمجھتے ہو وہ دشمنوں کو سزا دلوا کر خوش ہونے والا بندہ ہے. جاؤ اپنی آنکھوں سے خود دیکھو, وہ سزا دلوا کر خوش ہونے والا نہیں ہے, وہ معاف کر کے خوش ہونے والا ہے. جاؤ اس کو قریب سے دیکھ کر پہچانو, میں تو جانتا ہوں اس کو, میں نے تو اس کو ایسا بنایا ہے. اور اپنے نام رؤوف الرحیم جو میں نے اپنے رکھے وہی دونوں نام میں نے محمد کو بھی دے دیے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یہ رؤوف الرحیم یہ اللہ کے دو نام ہیں, بہت پیار کرنے والا, بہت رحمت کرنے والا. عجیب بات ہے, اللہ کا کوئی نام کسی بندے کا نہیں ہو سکتا, لیکن اللہ کے یہ دو نام خود اللہ نے اپنے محبوب محمد کے رکھ دیے. ایسا لگتا ہے کہ عربی زبان کی مالداری کے باوجود اللہ نے جب الفاظ کے خزانے پر نظر ڈالی اور یہ دیکھا کہ وہ کون سے لفظ ہیں عربی کے جو میرے محبوب کی اخلاق, اس کی کشادہ قلبی اور اس کی رحم دلی کی ترجمانی کر سکیں, تو اللہ کو ایسا لگا کہ وہ جو دو لفظ میں نے اپنی رحمت کی ترجمانی کے لیے پسند کیے تھے ان سے کم کوئی اور لفظ محمد کی رحمت کی ترجمانی کے لیے کافی نہیں ہے. اس مزاج کا پرتو جب تک رہے مسلمان, اب میں اپنی بات مکمل کر رہا ہوں, جب اس بات کا عکس مسلمانوں پر رہا, ساری دنیا نے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا, ساری دنیا, دنیا کی حکومتیں فوجیں کچھ کہتی نہیں, عوام نہیں مانے اپنی حکومتوں کی بات, عوام نہیں مانے اپنی فوجوں کی بات. بوڑھی بوڑھی عورتیں گرجا گھروں میں بیٹھ کر دعائیں کرتی تھیں, گرجا گھروں میں چھپ چھپ کر کرسچن عورتیں دعائیں کرتی تھیں. ابو عبیدہ ابن جراح کے جو ساتھی مدینے سے آئے ہیں, سنا ہے یہ واپس جا رہے ہیں, اے رب, اے عیسیٰ کے رب, اے مریم کے رب, اے روح القدس کے رب, محمد کے ان ساتھیوں کو میرے شہر سے واپس نہ جانے دینا, جب سے یہ آئے ہیں تب سے جو شانتی ہمارے ملک میں ہوئی ہے میں نے کبھی نہیں دیکھی, میرے بال سفید ہو گئے. میرے رب, میں آپ کو عیسیٰ کا واسطہ دیتی ہوں, مریم کا واسطہ دیتی ہوں, میں آپ کو روح القدس کا واسطہ دیتی ہوں, ان جانے آنے والوں کو واپس نہ ہونے دینا. یہ تھے مسلمان.
لڑائی اور جنگوں کے ذریعے تھوڑی اسلام پھیلا ہے. جنگیں تو دو چار اس لیے کرنی پڑتی تھیں کہ عام مسلمانوں سے انٹریکشن, دنیا کے عام لوگوں سے انٹریکشن کی اجازت اس زمانے کا شہنشاہی نظام نہیں دیتا تھا. اس وقت کا شہنشاہی نظام میں فریڈم آف تھاٹ نہیں تھا, فریڈم آف ریلیجن نہیں تھا, فریڈم آف ایکسپریشن نہیں تھا, نہ کسی کو اپنی بات کہنے کی اجازت تھی, نہ کسی کو کسی کی بات سننے کی اجازت تھی. لوگوں کا عقیدہ وہی ہو سکتا تھا جو اسٹیٹ کا ہے, جو راجا کا ہے, جو مہاراجا کا ہے, جو بادشاہ کا ہے. اسی عقیدے کو قبول کرنا پڑتا تھا, اسی دین اور تہذیب کو قبول کرنا پڑتا تھا. اب صحابہ کیا کرتے, وہ پہلے بادشاہوں سے یہ کہتے تھے کہ بھئی ہم لڑنے جھگڑنے نہیں آئے, ہم حکومت پر قبضہ کرنے کے لیے بھی نہیں آئے, ہم تو عدل و انصاف کا نظام قائم کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ لوگوں سے بات کرنے کی ہم کو اجازت دے دیں, آپ بیچ سے ہٹ جائیں, ہمارا آپ کا کوئی جھگڑا نہیں. مگر وہ حکومتیں اجازت نہیں دیتی تھیں. اب صحابہ کے سامنے دو آپشن ہوتے تھے کہ ان ہزاروں لاکھوں کو دنیا کی جہنم میں بھی جلنے دیں, آخرت کی جہنم میں بھی جلنے دیں, یا ان مٹھی بھر چند ڈکٹیٹرس کو ان کو راستے سے ہٹا دیں اور کروڑوں بندوں اور بندیوں کو دنیا اور آخرت کی جہنم سے بچا لیں. وہ ان کے لیے پہلا آپشن ناقابل قبول تھا. جیسے آگ کہیں پر لگ جائے تو ساری دنیا کا انٹرنیشنل لا یہی کہتا ہے کہ فائر بریگیڈ کے عملے کو اپنے مخصوص ڈسٹنگوشنگ الارمز بجاتے ہوئے نکلنا ہوگا, تیز رفتاری کے ساتھ رش کرنا ہوگا. اور ساری دنیا کا قانون یہ کہتا ہے کوئی بڑے سے بڑا آدمی ہو, کوئی منسٹر ہو یا پرائم منسٹر ہو, اس کو سائٹ دے دینا چاہیے اور فائر بریگیڈ والوں کو پاس دے دینا چاہیے تاکہ وہاں جا کر معصوم جانوں کو آگ میں جلنے سے وہ بچا سکیں. لیکن اگر کوئی مغرور اور گھمنڈی انسان وہ سائٹ نہ دے, کوئی نشے میں چور انسان پاس نہ دے, تو قانون یہ کہتا ہے کہ فائر بریگیڈ والے اس ایک آدمی کو, اس مغرور انسان کو بچانے کی وجہ سے ان سینکڑوں کو آگ میں نہ جلنے دیں, اس کو کچلتے ہوئے چلے جائیں. لیکن وہاں وہ جو بے گناہ اور معصوم عورتیں, مرد, بچے اور بوڑھے, وہاں جو آگ میں جل سکتے ہیں ان کو بچانا تمہارا فرض ہے. ٹھیک یہی قانون جہاد اسلام میں ہے. آج جو جہاد کے نام پر ہو رہا ہے اکثر و بیشتر جگہ, آج جو جہاد کے نام پر ہو رہا ہے یہ 100% فساد فی الارض ہے, یہ 100% دہشت گردی ہے, یہ بغاوت ہے, یہ اسلام کو بدنام کرنے کی جاہلانہ یا سوچی سمجھی کوئی سازش ہے. اور بھولے بھالے بہت سے نوجوان اس کا شکار بن رہے ہیں. اسلام جنگوں کے ذریعے نہیں پھیلا تھا, اسلام گلا کاٹ کر نہیں پھیلایا گیا تھا, اسلام گلے کاٹ کر ان کے فوٹوؤں کو دنیا میں پھیلا کر نہیں پھیلایا گیا تھا, اسلام زخمیوں کی مرہم پٹی کر کے پھیلا تھا, ایمانداری سے پھیلا تھا, غم بانٹنے سے پھیلا تھا, غریبوں کا درد اپنے دل میں لینے سے پھیلا تھا. دنیا کو بہت عرصے کے بعد ایسی قوم نظر آئی تھی جو واقعی دکھ درد بانٹتی ہو. آج اگر ہم اپنے اور گناہوں سے آج توبہ کرنے کے لیے آئے ہیں تو آج سب سے زیادہ اپنی یہ جو بخیلی ہے, کنجوسی ہے, یہ جو اندر کا غصہ ہے, یہ جو قومی غرور ہے, اور یہ دنیا کی تمام قوموں کے خدمت کرنے میں جو ہم سے کوتاہی ہو رہی ہے, غریبوں کی خدمت کرنے میں جو کوتاہی ہو رہی ہے, جو باہم تفرقہ و انتشار ہے, آپس کی پھوٹ ہے, ان گناہوں سے سب سے زیادہ آج ہم کو توبہ کرنی ہے. اللہ تعالیٰ سچے دل سے ہم کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے توبہ اور بیعت کے کلمات پڑھائے جائیں گے, اس کے بعد دعا ہوگی, دعا کے بعد کچھ ضروری اعلانات ہوں گے. آپ سے میری یہ گزارش ہے کہ دعا کے بعد آپ سب حضرات بالکل ایسے ہی بیٹھے رہیں, وہ ضروری اعلانات جو ہونے ہیں وہ آج دعا کے بعد ہوگی. آپ اس پورا ساتھ دیں گے ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ. پہلے توبہ اور بیعت کے کلمات یہ پڑھوائے, جب بہت سے حضرات دو تین دن سے آئے ہوئے ہیں, مختلف صوبوں سے آئے ہوئے ہیں, اور وہ توبہ کرنے اور بیعت کرنے کے لیے آئے ہیں, اپنی زندگیوں کو بدلنے کے لیے آئے ہیں. کئی نوجوانوں نے مجھے ایسے خطوط لکھ کے دیے ہیں کہ ان خطوط کو پڑھ کر خود مجھے بہت رونا آیا. ان نوجوانوں نے اس میں اپنے حالات لکھے ہیں, اپنے گناہ لکھے ہیں, اور یہ لکھا ہے کہ میں بس توبہ کر کے اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے آیا ہوں. بہت سی مستورات بہنیں اور عزیز بچیاں جو کالج یونیورسٹیز میں پڑھتی ہیں, ان کے میرے پاس ای میل اور میسج آئے. دنیا کے مختلف ملکوں اور شہروں میں جو لوگ یہ بیان لائیو سن رہے ہیں ان میں سے بہت سے لوگ اس وقت توبہ کے انتظار میں بیٹھے ہیں, اور کسی وجہ سے
کچھ ان کے پاس وقت کم ہے ان میں سے دو چار کے پاس, اس لیے میں نے آج ترتیب بدلی ہے. آج ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے بیعت کے اور توبہ کے کلمات پڑھائے جائیں گے. جو حضرات توبہ اور بیعت کرنا چاہتے ہیں اگر معذور نہ ہوں تو ادب کے ساتھ بیٹھ جائیں اور اپنے زندگی بھر کے گناہوں کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ سے بہت شرمندگی کے ساتھ معافی مانگنے کا کی نیت کریں, اور آئندہ کے لیے یہ اللہ سے ایک عہد کریں کہ کبھی اب کوئی گناہ نہیں کریں گے. خاص طور پر اب غریبوں, بیواؤں, مسکینوں اور یتیموں کا اپنے اپنے محلوں اور علاقوں میں خوب خیال رکھیں گے, زیادہ سے زیادہ خدمت کریں گے, اس بات کا اللہ سے عہد کیجئے. اور انہی دونوں نیتوں کے ساتھ, بیعت اور توبہ کی نیت کے ساتھ, وہ کلمات غور سے سنیے جن کو میں اب پڑھوں اور ان کے بعد اس کو خود دہرائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرارا باللسان وتصديقا بالقلب. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللہ تعالی ہم سب کی توبہ کو قبول فرمائے, اور جو وعدہ ہم نے اپنے اللہ سے کیا ہے مرتے دم تک اس پر قائم رہنا ہمارے لیے آسان کر دے. کچھ معمولات ہیں, جو حضرات آج پہلی بار بیعت ہوئے ہیں خاص طور پر وہ بہت غور سے سنیں اور معمولات کی پابندی آج ہی سے شروع کر دیں. جس طرح جسم کو صبح شام کم سے کم دو مرتبہ ایک غذا کی ضرورت ہوتی ہے, ویسے ہی ہماری روح کو, ہمارے دل کو بھی کم سے کم دو بار غذا کی ضرورت ہوتی ہے. صبح و شام اللہ کو یاد کرنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر, انہی کو معمولات کہتے ہیں. سب سے پہلے ابھی جو کلمہ آپ نے استغفار کا پڑھا تھا, اللہ سے معافی مانگنا, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, صبح 200 بار اور شام 200 بار, دو تسبیح صبح دو تسبیح شام. استغفار کی تسبیح پڑھنے سے پہلے اپنی زبان میں 2-3 منٹ تک اللہ تعالیٰ کی یہ خوشامد ضرور کریں کہ اللہ دنیا کا سب سے گنہگار بندہ, دنیا کی سب سے گنہگار بندی آج آپ سے معافی مانگنے آئی ہے, مجھے معاف کر دیجیے, اللہ مجھے معاف کر دیجیے, اللہ مجھے معاف کر دیجیے. سچے دل سے شرمندگی کے احساس کے ساتھ استغفار کی تسبیح پڑھنے کے لیے پہلے 2-3 منٹ
اپنی زبان میں اللہ سے معافی مانگیے تاکہ وہی قلبی اور ذہنی کیفیت بن جائے، کیونکہ استغفار کا مطلب صرف تسبیح پڑھنا نہیں ہے بلکہ دل کی شرمندگی کے ساتھ اور آئندہ گناہوں سے بچنے کے عہد کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا ہے. اور دوسرا معمول ہے درود شریف کا. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں کم سے کم دو تسبیح صبح، دو تسبیح شام، 200 بار صبح اور 200 بار شام یہ درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جب درود شریف کی تسبیح پڑھنے کا ارادہ کریں تو اس سے پہلے ایک دو منٹ ذرا سوچیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہم سب پر کتنے ہیں، کتنے احسانات ہیں، اور پھر یہ اللہ سے کہیں کہ اللہ ان کے احسانات کے بدلے میرا جیسا غریب گنہگار امتی ان کی خدمت میں کیا پیش کر سکتا ہے. درود شریف کا ایک ہدیہ لے کر آیا ہوں، اللہ مجھ غریب گنہگار کی طرف سے میرے محسن اور اپنے محبوب کی خدمت میں درود شریف کا یہ ہدیہ بھجوا دیجئے. اللہ کی پہلے خوش آمد کر لیں اور اس کے بعد درود شریف پڑھیں. تیسرا معمول ہے قرآن مجید کی تلاوت کا. کوشش کریں کہ ایک پارہ قرآن مجید کی تلاوت کم سے کم روزانہ ضرور ہو. قرآن مجید میں اللہ نے ایک تاثیر رکھی ہے، کوئی شخص اگر اپنے دل کی صفائی کی نیت سے قرآن کو پڑھتا ہے تو اس کے دل میں ایک نور، ایک روشنی پیدا ہونے شروع ہوتی ہے. دل کی صفائی کو وہ شخص خود محسوس کرے گا. اگر وہ قرآن کو بغیر سمجھے بھی پڑھ رہا ہے تب بھی صرف تلاوت کے ذریعے سے دل کا صاف ہونا شروع ہو جاتا ہے. سمجھ کر پڑھنے کی تو بات ہی کچھ اور ہے، سمجھ کر پڑھنا اور عمل کرنا اس کی تو بات ہی کچھ اور ہے. ایک معمول یہ بنا لیجیے قرآن کی تلاوت کا. اگر کسی دن ایک پارہ کسی وجہ سے نہ بھی ہو سکے تو جتنا ہو سکے اتنا ضرور پڑھ لیجیے، ناغا مت ہونے دیجیے. ہماری بہنیں بچیاں جن دنوں میں نماز نہیں پڑھ سکتی ان دنوں میں تلاوت صرف نہیں کریں گی، وہ باقی پورے معمولات پورے کریں گی، استغفار کی تسبیح بھی پڑھیں گی، درود شریف بھی پڑھیں گی. اور اب چوتھا معمول جو بتایا جا رہا ہے اب بتایا جائے گا، مراقبہ. دل سے اللہ کو یاد کرنا، اپنے من میں ڈوب کر اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا، یہ ان دنوں میں بھی عورتیں کریں گی جن دنوں میں وہ نماز نہیں پڑھ سکتی اپنے عذر کی وجہ سے. مراقبے کا طریقہ دھیان سے سمجھ لیجئے. ان تینوں معمولات کے پورا کرنے کے بعد آپ بہت توجہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ جائیں اور اپنے مالک سے لو لگا کر یہ دعا مانگیں کہ میرے دل پر اپنی رحمت اتار دیجئے. دو تین منٹ یہ دعا مانگیں، اس کے بعد یہ محسوس کرنا شروع کریں، فیل کرنا اور امیجن کرنا شروع کریں کہ میرے دل پر اللہ کی رحمت اتر رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل کی تمام گندگیاں دور ہو رہی ہیں اور میرا دل خوشی اور شکر کے جذبے سے کہہ رہا ہے اللہ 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 اللہ. آپ کو زبان سے کچھ نہیں کہنا، گردن جھکی رہے، آنکھیں بند رہیں اور دماغ کی پوری توجہ، پورا دھیان اپنے دل کی جگہ پر رہے اور بس یہ سوچتے ہوئے بیٹھے رہیے کہ میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اور میں اپنے دل کے کانوں سے سن رہا ہوں. یہ عجیب و غریب نظام ہے. آپ جب توجہ کے ساتھ دل کی طرف یہ دھیان لگا کر بیٹھے رہیں گے تو آپ کو شاید چند دن کے بعد اور کچھ لوگوں کو پہلے ہی دن سے اپنے دل کے اندر سے ایک نئی آواز، ایک نئی حرکت، ایک نیا وائبریشن سنائی پڑے گا جو عام ہارٹ بیٹ، دل کی دھڑکن کے بالکل علاوہ ہوگا اور جس کو سننے سے صاف محسوس ہوگا کہ دل کہنے لگا اللہ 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 اللہ. اور مجھے قسم کھا کر کہنے کی اجازت دو کہ دنیا میں کسی بھی چیز سے اتنی لذت اور اتنا مزہ نہیں آتا جتنا اپنے دل سے اللہ اللہ کی آواز سننے میں آتا ہے.
شروع شروع میں تھوڑی پریشانی ہوگی کیونکہ ہمارا ذہن بری طرح اسکیٹرڈ رہتا ہے, ہر وقت منتشر رہتا ہے, خاص طور پر اس زمانے کے اندر تو دماغ ہر طرف بہت منتشر رہتا ہے. شروع شروع میں ایسا ہوگا کہ آپ جب دھیان جمع کر بیٹھو گے تو الٹے سیدھے خیالات آنے شروع ہو جائیں گے. اس سے بالکل پریشان نہ ہونا, یہ شروع شروع میں ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے. ہمارے سمجھدار علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ خیالات آتے نہیں ہیں بلکہ جاتے ہیں, ان کو جانے دیا کرو, کچھ مت سوچو, بس جیسے دھیان آ جائے پھر اللہ اللہ کی یاد میں بیٹھ جاؤ. آہستہ آہستہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ دو دو تین تین گھنٹے تک بیٹھے رہو گے, ایک لمحے کے لیے اللہ کے سوا کسی کا خیال بھی نہیں آئے گا. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی, ایسا بس جائے گا اللہ دل میں. اور جب تک اللہ دل میں اس طرح نہیں بستا, زندگی میں اسلام نہیں اترتا. زندگی میں اسلام کے اتارنے کے لیے اس طرح کا ذکر کی مشق کرنا بہت ضروری ہے. یہ ذکر قلبی ہے, قرآن مجید میں اس کا بھی حکم دیا گیا, فرمایا وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ. اپنے رب کو یاد کیا کرو اپنے دل میں, عاجزی کے ساتھ, تواضع کے ساتھ, خوف و خشیت کے ساتھ, محبت کے ساتھ صبح اور شام یاد کیا کرو, اور ہلکی آواز سے بھی یاد کیا کرو, اور غفلت کرنے والوں میں سے, غافل لوگوں میں سے مت ہو جاؤ. سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں جس میں آپ داخل ہوئے ہیں, اس میں ذکر قلبی پہلے بتایا جاتا ہے, قلب کا ذکر پہلے بتایا جاتا ہے, زبان کا ذکر بعد میں بتایا جاتا ہے. امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا اور آپ آج ہی سے اس کی پابندی شروع کریں گے. عزیزو, تھوڑا سا وقت صبح شام ذرا اس کے لیے فارغ کر کے دیکھو, صحت پر بھی اچھا اثر پڑے گا, نیند بھی اچھی آئے گی, موڈ بھی اچھا رہے گا, کام کاج میں دل لگے گا, نمازوں میں دھیان جمے گا, اخلاق اچھے بنیں گے, دل کے اندر ایک تبدیلی آئے گی. اور دل کے اندر کی تبدیلی آئے بغیر, کئی بار میں کہہ چکا ہوں, اسلام زندگی میں نہیں آتا. اللہ تعالی ہمیں معمولات کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. اب لوگوں, یہ خاص دعا کی قبولیت کا وقت ہے, یہ دعا کا وقت ہے, اس لیے آپ ذرا سارے لوگ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دعا کرائیں. اللہ بھائی, بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے لیے لوگوں نے دعا کے لیے پرچے بھیجے ہیں, بیماروں کے لیے ہیں, ہمارے اس مدرسے کے جو کچن ہے اس کے جو ہیڈ کک ہیں وہ بھی اسپتال میں داخل ہیں, ان کی بھی طبیعت خراب ہو گئی ہے, اور بھی کئی لوگ بہت زیادہ بیمار ہیں. ہمارے ایک طالب علم کے دادا کی طبیعت بھی زیادہ خراب ہو گئی ہے, کچھ لوگوں کے آپریشن, کچھ لوگوں کی سرجری, کسی کا انتقال, اس مختلف قسم کے لوگوں کے لیے دعاؤں کی درخواست کے لیے پرچے آئے ہیں, ان کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل کریے. دیکھو, دعا اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ اللہ نے بڑے سے بڑے گنہگار کے لیے بھی دعا کا دروازہ بند نہیں کیا, بہت بڑی نعمت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے عام پکار لگائی ہے کہ میرے بندو, میرے خطاکار بندو, میرے گنہگار بندو, شرمندگی کے ساتھ مجھ سے معافی مانگو, میں تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دوں. ہم سب اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالی ہمیں دل کی گہرائیوں سے, سچے دل سے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدہ, نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اللہم صلی علی سیدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير اللهم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں ظاہر میں تو ہم آپ کے بندے ہیں حقیقت میں نہایت گندے ہیں اللہ معاف فرما دی اللہ معاف کر دیجئے معاف کر دیجئے معاف کر دیجئے اللہ ہم دل سے اقرار کرنا چاہتے ہیں کہ زندگی میں بہت موقع آپ نے عنایت فرمائے اگر ہم نے ان موقعوں سے فائدہ اٹھایا ہوتا تو اللہ ہماری زندگیاں بہت بہتر بن چکی ہوتی ہم سے کبھی کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچی ہوتی اللہ ہم بہت شرمندہ ہیں ہم نے اپنے ماں باپ کا بھی دل دکھایا اپنی بیویوں کا بھی دل دکھایا اپنے پڑوسیوں کا بھی دل دکھایا آپ کے مخلوق کے لیے ہم وبال جان بن گئے اے رب کریم معاف کر دیجئے اللہ آج معاف کر دیجئے کتنے غریبوں کی ہم خدمت کر سکتے تھے کتنوں کی دعائیں لے سکتے تھے اللہ آپ کے رسول تو یہ تک بتا گئے کہ ایک زندگی بھر کی بد چلن بد کردار عورت نے ایک بار ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دیا اس پر اللہ نے اس کی زندگی بھر کے گناہ معاف کر دیے اللہ ہم نے کتنا پیسہ برباد کر دیا کتنا وقت برباد کر دیا آج معاف کر دیجیے آج معاف کر دیجیے آج معاف کر دیجیے آج معاف کر دیجیے آج سن لیجیے اللہ آج مان جائیے اللہ ہم آپ کو منانے آئے ہیں اللہ مان جائیے مان جائیے مان جائیے مان جائیے اللہ مان جائیے ہمیں نیک بنا دیجیے اللہ ہم اپنے ارادے سے نہیں بن پا رہے ہماری پیشانیوں کے بال پکڑ کے اللہ ہمیں نیک بنا دیجیے اللہ ہم اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتے ہیں اللہ ہمیں اپنی توبہ کا کوئی بھروسہ نہ رہا صبح کو توبہ کرتے ہیں شام ہونے سے پہلے ٹوٹ جاتی ہے اللہ ایمان کمزور ہے اور ماحول خراب ہے اے اللہ کیا کریں اللہ اللہ ہمارے نوجوان بڑی مصیبت میں گرفتار ہیں چاروں طرف ننگا پن ہے ان کی آنکھیں بہک جاتی ہیں ان کے خیالات بہک جاتے ہیں اور پھر گناہ کی طرف قدم اٹھ جاتا ہے اللہ یہ کتنے نوجوان ہیں اللہ جو چیخ چیخ کر روتے ہیں بعض نوجوان اپنے تھپڑ مارتے ہیں کب تک مجھ سے گناہ ہوتا رہے گا اللہ یوسف علیہ السلام کے پیچھے تو ایک زلیخا لگی تھی ہمارے نوجوانوں کے پیچھے تو سینکڑوں زلیخائیں لگی ہیں اللہ آپ بچا لیجئے اللہ آپ بچا لیجئے اللہ آپ تقویٰ دے دیجئے اللہ اللہ آپ تقویٰ دے دیجئے پاک دامنی دے دیجئے شرم و حیا دے دیجئے اللہ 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 ہم تنگ آ چکے ہیں اے رب کریم اے رب کریم اتنی بڑی تعداد میں جہاں مسلمان رہتے ہوں وہاں ہزاروں کسان خودکشی کریں اللہ ہم کیا منہ دکھائیں گے اللہ اللہ کیا منہ دکھائیں گے رب کریم ہم کیا منہ دکھائیں گے اللہ کیا ہو رہا ہے اللہ یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے نوجوان خودکشی کرنے پر مجبور ہوں رب کریم ہمیں اب اٹھا دیجئے اب ہم کو بے چین کر دیجئے اب ہم کو متحد کر دیجئے ہمیں منظم کر دیجئے تمام قوموں سے اچھے اچھے افراد ہماری رہبری کے لیے دے دیجئے ہماری قیادت کے لیے دے دیجئے اللہ انسانیت کی خدمت کے لیے ہر سماج کے اچھے لوگوں کو اکٹھا کر دیجئے اللہ ہر سماج میں اچھے لوگ آج بھی موجود ہیں اللہ پہلے بھی جو لوگ جمع ہوئے تھے محمد کے ارد گرد اللہ وہ بھی تو مختلف سماجوں کے اچھے تھے ان میں اللہ حبشے کے کالے رنگ کے غلام بلال بھی تھے ان میں روم کے صہیب بھی تھے ان میں ایران کے سلمان بھی تھے اور ان میں قریش کے بھی تھے اوس کے بھی تھے خزرج کے بھی تھے یہودیوں کے عبداللہ ابن سلام بھی تھے کعب الاحبار بھی تھے
اللہ ہر سماج کے اچھے لوگ جب تک جمع نہیں ہوں گے سماج کو تبدیل نہیں کیا جا سکے گا. روح محمد سے فریاد کرتے ہوئے روح محمد کے وسیلے سے آپ سے دعا مانتے ہیں, ایک بار پھر اس دنیا کو بدل دیجئے اللہ. اللہ گھناؤنی ہو گئی دنیا, اللہ گھناؤنی ہو گئی دنیا, زمین لال ہو گئی مظلوموں کے کمزوروں کے خون سے. بیواؤں کی سسکیوں کو سن لیجئے, یتیموں کی آہ و کراہ کو سن لیجئے. اللہ ہر قوم کے اندر مظلوم اور ظالم پیدا ہو گئے, مظلوموں کو اکٹھا کر دیجئے, ظالموں کو ظلم سے رک جانے کی توفیق دے دیجئے. اے رب کریم, یہ چھوٹی سی جگہ ہے, ویران سی جگہ ہے, چھوٹا سا دیہات ہے, کمزور سے لوگ یہاں پر کچھ کوشش کر رہے ہیں, اندھیرے میں ایک دیا جلانے کی کوشش کر رہے ہیں, آندھیاں چل رہی ہیں اس دیا کو بجھانے کے لیے. اللہ دیے کو بجھنے نہ دیجئے, اللہ دیے کو بجھنے نہ دیجئے, اللہ دیے کو بجھنے نہ دیجئے, اس دیے کو شمع میں ہدایت بنا دیجئے, اس کی روشنی سے پورے ملک کو روشن کر دیجئے, پورے عالم کو روشن کر دیجئے. اے رب کریم, یہ ملک آتنک وادیوں کا ملک نہیں ہے اللہ, یہ ملک معین الدین چشتی کا ملک ہے, یہ ملک اللہ گرو نانک کا ملک ہے اللہ, یہ ملک رشیوں منیوں کا ملک ہے, یہ روح روحانیت کے علم برداروں کا ملک ہے. اے رب کریم, اے رب کریم, اس ملک کو اس کی کھوئی ہوئی روحانیت واپس کر دیجئے, کھوئی ہوئی محبت واپس کر دیجئے, کھوئی ہوئی ایکتا واپس کر دیجئے. اے رب کریم, اس ملک کو دنیا کی مختلف قوموں کے لیے ایک مثال بنا دیجئے, ایک نمونے کی قوم بنا دیجئے. اے رب کریم, ہم کو کچھ زیادہ آتا نہیں اللہ, اللہ زیادہ علم والے بندے بھیج دیجئے, زیادہ اخلاص والے بندے بھیج دیجئے, زیادہ ہمت والے بندے بھیج دیجئے, زیادہ طاقت والے بندے بھیج دیجئے, دور تک دیکھنے والی نظر بھی عطا فرما, مضبوط ہمت نصیب فرما, صاف دل نصیب فرما, آسان اور بابرکت روزی نصیب فرما. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, ایک بچہ گندگی کر دیتا ہے اللہ, لوگ تو دور بھاگ جاتے ہیں مگر ماں اپنے سجے سجائے کپڑوں کی پرواہ نہ کر کے دوڑ کے آتی ہے, اس گندے بچے کو اٹھا لیتی ہے, اس کو نہلاتی دھلاتی ہے, کپڑے بدلتی ہے, اللہ کریم پاؤڈر لگاتی ہے, خوشبو لگاتی ہے, سجا دیتی ہے. اللہ اللہ وہ سب اس لیے کرتی ہے کہ وہ ماں جانتی ہے یہ میرا بچہ ہے, یہ چھوڑ دوں گی تو کون اس کو نہلائے گا, کون اس کے کپڑے بدلے گا. اللہ آپ بھی تو آج کہہ دیجئے, تم میرے بندے ہو, تم میرے بندیاں ہو, میں بھی تم کو نہیں چھوڑوں گا, میں بھی تم کو گناہوں سے کی جگہ سے نکال دوں گا, اور تم کو توبہ کے پانی سے نہلا دوں گا, تقوی کا لباس پہنا دوں گا, علم و ذکر کا کریم پاؤڈر لگا دوں گا, تمہیں سجا دوں گا. اللہ اسی امید پر آئے ہیں, دور دور سے آئے ہیں. اللہ ایک نظر ڈال دیجئے, ایک بار اس پورے مجمع کو دیکھ لیجئے. اللہ کوئی تو ہوگا جو آپ کو پسند آ جائے گا, کوئی تو ہوگا جس کی آہ و کراہ, جس کا غم, جس کے آنسو, جس کی شرمندگی, جس کی توبہ آپ کو پسند آئے گی. تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, مجھے اپنی پستی کی شرم ہے, تیری نفعتوں کا خیال ہے, مجھے اپنی پستی کی شرم ہے, تیری رفعتوں کا خیال ہے, میں اپنے دل کو کیا کروں, اسے پھر بھی شوق وصال ہے, اسے پھر بھی شوق وصال ہے. اللہ برا نہ مانیے گا, ناراض مت ہوئیے گا, اللہ اٹھنے سے پہلے ہم مغفرت کا مجدہ جانفدہ سننا چاہتے ہیں. فرشتوں کو بھیج دیجئے, اعلان کروا دیجئے کہ جاؤ میں نے تم سب کو معاف کر دیا, اور معاف نہیں کر دیا میں تم کو اپنا ولی بناؤں گا, میں تم کو اپنا دوست بناؤں گا, میں تم کو اپنا دوست بناؤں گا, میں تم سے ملکوں کی تقدیریں بدلواؤں گا,
میں تم سے غریبوں کے آنسو بچواؤں گا. اے اللہ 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 آپ فیصلہ کر دیجئے, آپ فیصلہ کر دیجئے, آج تو مان جائیے, آج تو مان جائیے, آج راضی ہو جائیے, آج راضی ہو جائیے. راضی نہیں ہونا چاہتے پھر بھی راضی ہو جائیے اللہ, پھر بھی راضی ہو جائیے اللہ, پھر بھی راضی ہو جائیے اللہ. جن مریضوں کے لیے دعاؤں کا اعلان کیا گیا اور جن کے لیے اعلان نہیں کیا جا سکا, سب کو صحت و شفا نصیب فرما. اللہ اللہ روزی, جن کو روزی کی تنگی کی پریشانی ہے, اللہ ان کو اس پریشانی سے چھٹکارا عطا فرما. عزت والی آسان اور بابرکت روزی ہم سب کو عطا فرما. اور اللہ جن کا ان دنوں میں انتقال ہوا, ایمان کا کوئی ذرہ لے کر وہ آپ کے پاس پہنچ گئے, اللہ ان کی مغفرت فرما, بے حساب و کتاب ان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیجئے. اے رب کریم, بہت سے لوگوں نے ہمارے بڑوں سے دعاؤں کے لیے کہا, یا ہم چھوٹوں سے ان بڑوں کے طفیل ہم سے دعاؤں کے لیے کہا, یا لکھا, یا میسج کیے, ای میل کیے, فون کیے, یا کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, لکھنا چاہتے تھے نہیں لکھ سکے. آپ تو سب کی ضرورتوں کو جانتے ہیں, اللہ سب کی ضرورتیں پوری فرما دیجئے, سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے, سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. اے رب کریم, ایک تڑپ آپ نے عطا کی ہے کہ اس ملک کی شان بلند ہو جائے, اس ملک میں اتحاد پیدا ہو جائے. اللہ وہ ماں باپ جنہوں نے اپنے اس بچے کے اندر اللہ یہ ایک درد اور کڑھن دے کر وہ دنیا سے چلے گئے, اللہ ان ماں باپ کی تربیت کا واسطہ دے کر آج وہی بچہ بڑھاپے کی اس منزل میں آپ کو پکار کر کہہ رہا ہے, اللہ ملک کو تبدیل کر دینے کا خواب پورا کر دیجئے, اور اس کے لیے اللہ مخلص اور باصلاحیت ساتھی عطا کر دیجئے. گاؤں گاؤں, شہر شہر, محلے محلے, اللہ قصبے قصبے, صوبے صوبے جا کر محبت کا پیغام پھیلائے, توحید کی صدا لگائیں. محمد الرسول اللہ کے دامن سے اللہ ایک ایک بندے کو جوڑنے کی محنت کریں, ان کے غم کو ہمارا غم بنا دیجئے, ان کے درد کو ہمارا درد بنا دیجئے, ان کے مشن کو اپنا مشن بنا لینے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اللہ بہت سی ایسی بچیوں نے جن کو سسرال میں بہت تکلیفیں مل رہی ہیں, ان بچیوں نے بہت رو رو کر دعا کی درخواست کی ہے, رب کریم رب کریم ہماری تمام بچیوں کو اپنی اپنی سسرالوں میں محبت اور عزت کی زندگی عطا فرما, ہر سانس کو بہو کے لیے ماں بن جانے کی توفیق عطا فرما, ہر بہو کو اپنی سانس کے لیے بیٹی بن جانے کی سمجھداری نصیب فرما. اللہ ہر نند اور بھاوچ کو سہیلیوں کی طرح ایک دوسرے سے پیار کرنے والا بنا. اللہ اللہ گھر کے اندر گھر کے باہر ہر جگہ سکون نصیب فرما, ہر جگہ شانتی نصیب فرما, اطمینان قلب عطا فرما. رب کریم آپ سے مانگتے ہوئے جی نہیں بھرتا, ہم جیسے فقیر بھی آپ کے دروازے پر نہ آئے ہوں گے, اور آپ جیسا داتا تو دنیا میں کوئی نہیں, نیک لوگوں نے تو آپ کو بہت پکارا ہوگا, آج تو گنہگار جمع ہوئے ہیں, آج تو خطا کار جمع ہوئے ہیں. اللہ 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 ہم اللہ اپنے کرم سے آپ سے آپ کی رحمت کی دعائی مانگتے ہیں. ایک درخواست اور کرنا چاہتے ہیں, اپنے در کی حاضری عطا فرما دیجئے. اللہ اپنے در کی حاضری عطا فرما, اپنے عاشقوں کے ساتھ اپنے در کی حاضری عطا فرما. اللہ ہم چاہتے ہیں ہم بھی تو دیکھیں آپ کا وہ گھر کیسا ہے, اللہ مقام ابراہیم کیسا ہے, حجر اسود کیسا ہے, اللہ صفا مروہ کیسی ہیں. اللہ ایک بار بلا لیجئے, بار بار بلا لیجئے. اے رب کریم, آپ صرف امیروں کے رب تو نہیں ہیں, آپ ہم غریبوں کے بھی تو رب ہیں. رب کریم کتنا جی چاہتا ہے کہ دربار نبوت میں حاضری ہو, روضہ اطہر کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہو کر ہم عاجزی کے ساتھ محبت بھرا سلام پیش کریں, معافی مانگیں. اللہ بلوا لیجئے. اور اللہ اللہ ہم سب گنہگاروں کے نام لے لے کر ایک ایک کی طرف سے رحمت دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھیجوا دیجئے, ان پر اور ان کی آل پر, ان پر اور ان کے اہل بیت پر, ان پر اور ان کے صحابہ اور صحابیات پر, ازواج مطہرات پر, ذریت طیبہ پر, اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام صالحین و صالحات,
اور علماء ربانیین پر اور انہی کے راستے پر جینے اور مرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. وصل اللہ تعالی على خیر خلقه سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. آپ سب حضرات جزاکم اللہ. اسی طرح بیٹھے رہیں, ابھی کوئی صاحب نہ اٹھے. بہت ضروری اعلان.